बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। बाखबर सवेरा में खुश आमदेद। गुड मॉर्निंग टू यू ऑल। मैं सदफ अब्दुल जब्बार, मेरे साथ हैं साइम खान और हम अपने शो का आगाज़ करते हैं जनाब। बात करते हैं और पाकिस्तान में हम देख रहे हैं कि जो बैरूनी अनासर हैं जो दहशत गर्दी फैला रहे हैं, उनका दहशत गर्दी कार्रवाइयों का सिलसिला जारी है, लेकिन हमारी पाक अफवाज अलर्ट है, हर तरह से चौकन्ना है और हर दुश्मन के अज़ाइम को अल्हम्दुलिल्लाह नाकाम बनाया जा रहा है। यहाँ पे जिक्र करेंगे कैडेट कॉलेज वाना का, जहाँ पर हमला आवर तमाम खारजी जहन्नुम वासिल कर दिए गए। सिक्योरिटी ज़राए बताते हैं कि खुदकुश हमलावर के अलावा 4 खवारिज जहन्नुम वासिल किए गए। कॉलेज की इमारत को बारूदी सुरंगों के खतरे की वजह से क्लियर किया जा रहा है और कामयाब ऑपरेशन में कैडेट कॉलेज के किसी तालिब इल्म या उस्ताद को नुकसान नहीं पहुंचा। 525 तलबा समेत 650 अफराद को बाहिफाजत रेस्क्यू कर लिया गया है। बिल्कुल, दहशतगर्द हमले में पाक फौज के 3 जवान उन्होंने जाम शहादत नोश किया और आप देखें कि ये जो ऑपरेशन था ये कई घंटे तवील था। अब पाक फ़ौज के जो जवान थे उन्होंने दहशतगर्दों को बिल्कुल कॉर्नर करके एक पॉइंट के ऊपर उनको कॉर्नर और आइसोलेट किया हुआ था ताकि वो बच्चों के बैरक्स तक ना जा सकें। वो उनको एंट्री की, अगर आप पिक्चर देखें तो इस पिक्चर से आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि एंट्री पॉइंट के ऊपर पाक फ़ौज ने उनको घेरे रखा और फिर आहिस्ता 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 उनको कॉर्नर करते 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 बिल्कुल साइड पर ले जाके वहाँ पर उनको फिर जहन्नम वासिल किया। वाना कैडेट कॉलेज से रेस्क्यू किए गए कैडेट्स का ये कहना है कि पाक फ़ौज ने हिफाजत की, अल्हम्दुलिल्लाह सब महफूज हैं। फितनल खवारिज के शरपसंदों को फोर्सेस ने बर वक्त कार्रवाई करके हलाक किया और बहादुरी से हमला जो था वो फितनल खवारिज का उसको पिस्पा किया। कैडेट कॉलेज क्लास स्टूडेंट ये मिशी की नन 5 बार हमला वाला अदा के पाकिस्तान आर्मी दे मिस्र डेरा कुर्बानी वकड़ला माशाल्लाह मिस्टर स्टूडेंट महफूजी पाकिस्तान आर्मी जिंदाबाद। मैं वाना कैडेट कॉलेज में 10th क्लास में पढ़ता हूँ। दहशतगर्दों का सामना हुआ था, कैडेट कॉलेज पर हमला किया था। हमारी फोर्सेस की बर वक्त कार्रवाई पर दहशतगर्द मारे गए और हम सारे कैडेट महफूज हैं माशाल्लाह। I study in class second year. The Pakistan Army has built this cadet college for us so that we can get education, peace and progress. But these coward terrorists, they always wanted that children of our area remain uneducated so that they could always use their evil ideas. They have tried another time and they have failed and they will always fail. Pakistan Zindabad, Pakistan Army Paindabad. तो दुश्मन हमारा बुज़दिल है और इसी तरीके से छुपकर वार करना जानता है, लेकिन हमारी पाक फ़ौज जो है, हमारी अफवाज जो है वो हर तरह से अलर्ट है, चौकन्ना है और हर दुश्मन की कार्रवाई को नाकाम बनाती है। इसी तरीके से जो हमारे अवाम है, जो हमारी मकामी पब्लिक है, वो भी पाक फ़ौज के शाना बशाना है। तो वाना के मकामी अफराद ने तलबा पर फितनतुल खवारिज के बुज़दिलाना हमले की शदीद मज़म्मत की है और कहते हैं कि अफ़गानिस्तान से आने वाले दहशतगर्द हमारे बच्चों को तालीम से दूर रखना चाहते हैं। मासूम जानों की हिफाजत को मुमकिन बनाने पर पाक फौज के शुक्रगुजार हैं। वाना के कोम अटैक शوی د دې مونږ भरपूर الفاظ کې مزمت او داسې نه دي کول پکار افغانستان نه کوم دهشتګرد راځي او دلته پاکستان کې زمونږ تعلیمي نظام چې کوم د خرابول کوشش کوي یا زمونږ کالجونو ته نقصان رسوي یا زمونږ سکولونو ته کوم دغه نقصان رسوي. کم چې پرون په وزیرستان کې یا په کیډټ کالج باندې کم اٹیک شوی دی، کم دماکه شوی ده، یقینا غلط کار دی. خو زه دا وایم چې ګوره د افغانستان چې څومره هم قبایل دلته راغلي دي یا بد شوي دي یا خلک راځي، نو همیشه د دوی کار دا وي چې دوی په پاکستان کې کار مونږ ته ورانوي. کیډټ کالج باندې کوم حمله وشوله، یعنی دهشتګردي کوم برید په وکړ او فوج په عین موقع باندې هغه ناکامه کړله. ټول ټیچینګ سټاف او سټوډنټ محفوظ دي. پاک فوج ماشاءالله زبردست کروي وکړه. شکیمه برای واقعا وشو په کډې کالج باندې کې په هغه د مخبل برادر وی او سره د میجنورا رشتہ دارون هوی دفاع فوج می ډېر ښه شکریا ادا کوي چې د ټول سټوډنټ محفوظ کړل او دهشتګرد چې کی مې هغه ولاته موقع باندې ختم کړل. او میشه مزید دا غوړي چې کنه کډې کالج باندې چې کی دا هم بحال شي او سره نو تعلیمي ادارې هم مخ دغه څه وسوتي او فوج ته بشارت چې مزید هغه څه کاروایی وسوتي چې د دهشتګردي ختم شي. اچھا، پاکستان کے ناپاک دشمنوں کی یہی اوقات اور یہی حیثیت ہے کہ وہ معصوم نہتے شہریوں کو ڈرا دھمکا سکتے ہیں. ان کے اندر اتنا گٹ، اتنا حوصلہ نہیں ہے کہ ہماری سیکیورٹی فورسز کو کے ساتھ فرنٹ فیس ٹو فیس لڑ سکیں. اور یہ جو بچے تھے یہ تو بڑی بہادر ماؤں کے بہادر بچے تھے. یہ وہ بچے تھے جو کیڈٹس تھے، جو کہ انہی دشمنوں سے لڑنے کے لیے تربیت حاصل کر رہے تھے، تعلیم حاصل کر رہے تھے. اور یہ وہ بچے تھے، یہ وہ بچے ہیں جو کہ شہادت کا خواب دیکھتے ہیں. ان بچوں کو ڈرانے کے لیے، ان بچوں سے لڑنے کے لیے دشمن آئے تھے.
पाकिस्तान की दारुल हुकूमत में भी हमें देखा कि दुश्मन दहशत गर्दों ने वार किया। गुज़िश्ता कुछ ही घंटों में हमें देखा कि 2 बड़े दहशत गर्दी के वाक़यात हुए पाकिस्तान के अंदर। एक ही वाना कैडेट कॉलेज वाला, दूसरा इस्लामाबाद G11 कचहरी के पास जहाँ पर मासूम निहत्ते साइल आए हुए थे अपने मुकदमों के लिए, वहाँ पर वकला थे। वहाँ पर पुलिस की गाड़ी के करीब खुदकुश हमला हुआ और 12 अफराद जो थे वो इस हमले में शहीद हुए, जबकि आप देखें कि 37 अफराद ज़ख्मी हुए। इस्लामाबाद कचहरी के बाहर खुदकुश धमाका हिंदुस्तानी हिमायत याफ्ता अफगान तालिबान की प्रॉक्सी और फितनल खवारिज की जानिब से किया गया। अच्छा, अब इसकी जो डिटेल सामने आई है उससे पता ही चलता है कि खुदकुश हमलावर पैदल ही इस्लामाबाद कचहरी तक पहुंचा, लेकिन सख्त चेकिंग की वजह से अंदर नहीं जा सका और 10 से 15 मिनट गेट पर ही बैठा रहा। जैसे ही पुलिस की गाड़ी पहुंची, खारजी खुदकुश हमलावर ने खुद को धमाके से उड़ा लिया। करीब से गुजरते वकील और साइल धमाके की जद में आ गए। धमाके से करीब खड़ी गाड़ियों और मोटरसाइकिल्स को नुकसान पहुंचा। अब तहकीकाती इदारों को धमाके की जगह से खुदकुश हमलावर का सर और आज़ा मिले हैं। लेकिन आप ये देखें कि जिस तरीके से मासूम शहरियों को निशाना बनाया गया। वाना कैडेट की हम अगर बात करें, वहाँ पे जी तालीम के हसूल के लिए बच्चे वहाँ पर हैं मौजूद, तो ये बुज़दिलाना कार्रवाइयाँ दहशत गर्दों की जारी हैं और इनसे निमटने के लिए हम पूरी तरह से तैयार हैं। अब इस्लामाबाद धमाका जो है उसमें जो ज़ख्मी शहरी हैं उनके हौसले पस्त नहीं हैं। दहशतगर्द पाकिस्तानी कौम को खौफजदा करने में नाकाम रहे। ज़ख्मियों का कहना है कि दहशतगर्दी के खिलाफ कौम मुत्तहिद है। ज़ख्मी बच्चे की एक वालिदा का हम इस वक्त आपके साथ एक उनकी जो गुफ्तगू है वो शेयर करेंगे। वो कहती हैं कि जनाब, हम जो हैं जिन्हें हमने खाना खिलाया, जिन्हें हमने पनाह दी, वो भी हमारे आज दुश्मन बन गए हैं। तो ज़रा सुनते हैं वो क्या कह रही हैं। अपना पाकिस्तान है, हमें अपने पाकिस्तान में अमन चाहिए। हम ये बगारत को प्याम दे देते हैं कि इसको बाज आ जाए, इस हमले की मजम्मत करते हैं। एकदम धमाका हुआ और बंदा भी एक गुड्डा बीच में था। ਉਹ ਵੀ ਸਾਡੇ ਦੁਸ਼ਮਣ ਬਣ ਗਏ ਨੇ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਖਾਣਾ ਵੀ ਖਿਲਾਇਆ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਨਾਹ भी ਦਿੱਤੀ है, वो भी ਸਾਡੇ दुश्मन ने। तमाम मुसलमान जो है वो आपस में मुत्तहिद हो के इस दुश्मन के नसूर को खत्म करें। इंडिया में जो कुछ हो रहा है, जो हमारे खिलाफ कर रहे हैं, वो ठीक तो नहीं कर रहे। अल्लाह इनका बेड़ा गर्क करे जो पाकिस्तान के खिलाफ है। जब तक ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह बोलने वाला पाकिस्तानी जिंदा रहेगा ना, तो पाकिस्तान इनसे जीतता रहेगा। आप इनके हौसले देख रहे हैं, कहते हैं कि जब तक कलमा पढ़ने वाले ज़िंदा रहेंगे पाकिस्तान हमेशा फतहयाब रहेगा। और वो खातून ने एक बात कही कि जिनको हमने खिलाया पिलाया आज वही हमारे दुश्मन बन गए। और अल्लाह करे पाकिस्तान के तमाम दुश्मन ऐसे ही जहन्नम वासिल हों और ऐसे ही निस्तो नाबूद हों। वज़ीर दिफ़ा ख्वाजा मोहम्मद आसिफ साहब कल गुफ्तगू कर रहे थे, उन्होंने कहा कि हमारी सरजमीन पर खून बहाया जा रहा है तो अफ़गान तालिबान रजीम को भी जवाब मिलना चाहिए और मिलेगा। वज़ीर आज़म और अस्करी क़यादत जो भी फैसला करेंगे उस पर अमल दरामद किया जाएगा। AMI न्यूज़ के प्रोग्राम खबर में गुफ्तगू कर रहे थे, उन्होंने कहा कि अफ़गान पहले मेहमान थे, अब वबाले जान हैं और अफ़गान तालिबान अच्छी तरह जानते हैं कि पाकिस्तान क्या कर सकता है। जब हमारी सरजमीन के ऊपर खून खराबा वो कर रहे हैं और करवा रहे हैं, तो देन इट इज ऑब्वियस के दिस थिंग विल बी, उनके जो उंगलियां जो हैं वो अगर वो बर्न ना हो तो मेरा ख्याल है उससे फिर लॉजिक जो है वो तो यही डिक्टेट करती है कि उनके हाथ भी जलें। फिर जो है अफगान हमें बड़ी अच्छी तरह जानते हैं, हम उनको बड़ी अच्छी तरह जानते हैं। उनको पता है कि हम क्या कर सकते हैं, कि वो हमारे साथ रहे हैं, यहाँ पे हमारे मेहमान रहे हैं। पहले मेहमान थे, अब बलाए जान बन गए हैं। क्या आपको लग रहा है कि ये 2 वाकयात और वो वहाँ का ड्रामा और एक्सरसाइज अपनी जगह पे है कि इंडिया इस वक्त फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन कर सकता है? कर सकता है, वो तो कभी भी आप रूल आउट नहीं कर सकते, कर सकता है, लेकिन क्या कॉस्ट होगी, दे विल हैव टू कैलकुलेट मैनी टाइम्स। जो पहले नीचे से कैलकुलेट करेंगे फिर ऊपर से कैलकुलेट करेंगे ताकि जमा तफरीक में कोई फर्क ना पड़े। जो पिछली दफा जी उन्होंने कुट पई दी है वो दे विल थिंक ट्वाइस बिफोर। अच्छा जी, सारी सूरत हाल में वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी कहते हैं कि इस्लामाबाद कचहरी पर हमला कराने वाला नताइज भुगतेगा। हमलावर दूसरे मुल्क से भी हुआ तो माफ़ नहीं करेंगे। वाना हमले में अफगानिस्तान मुलविस है जिसके शवाहिद फराहम कर दिए। तो ज़रा सुन लेते हैं वो क्या कह रहे हैं। में एक व्हीकल बोर्न सूस बॉम्बर था जिसने एंट्री पॉइंट पे आके फटा, वो आइडेंटिफाई हुआ है, वो अफगानी है। जो रात भी उनकी कम्युनिकेशन चलती रही है वो अफगानिस्तान में अपने लोगों के साथ करते रहे। जो अटैक है उसमें अफगानिस्तान डायरेक्टली मुलव्वस है। हमने पहले कई दफ़ा अफगानिस्तान को एविडेंसेस दी हैं कि अफगानिस्तान में किस तरह वो लोग वहाँ पे ट्रेन हो रहे हैं, वहाँ पे किस तरीके से प्लानिंग करते हैं और यहाँ पे आके अटैक करते हैं। और इसमें हम बिल्कुल क्लियर हैं
کہ افغانستان کو اس سلسلے میں ہر صورت ان کو روکنا پڑے گا. جو اس میں ملوث ہیں, چاہے یہاں پہ لوکل لوگ ہوں گے, دوسرے ملک سے لوگ ہوئے, ہم کسی کو سپیئر نہیں کریں گے. یہ نہیں ہوگا کہ ہم چپ کر کے بیٹھ جائیں گے اور ایک سٹیٹمنٹ دے دیں گے, یہاں تک نہیں ہوگا. اچھا, بلاول بھٹو زرداری صاحب نے اسلام آباد حملے کی اور پھر وانا میں جو دہشت گردوں کا حملہ تھا اس کی مذمت بھی کی, اور انہوں نے کہا کہ پاک آرمی جو ہے, پاکستان کی سیکیورٹی فورسز جو وہ ہمہ وقت تیار ہیں اور دشمنوں کو منہ توڑ جواب دیں گی. اچھا, تھوڑا ذرا آپ کے ساتھ نا ایک بریک ڈاؤن شیئر کرتے ہیں کہ یہ ہو کیا رہا ہے پاکستان میں گزشتہ ایک دن سے 24-26 گھنٹوں سے. اسلام آباد خودکش حملے میں بھارتی سپانسرڈ فتنہ الخوارج اور افغانستان کی ملی بھگت بے نقاب ہوئی ہے. دھماکہ دوپہر 12:45 پر ہوا. افغان سوشل میڈیا اکاؤنٹس پر صبح سے ہی دھماکے کی بازگشت تھی. 6:45 پر افغان طالبان سے منسلک اکاؤنٹ سے کمنگ سون اسلام آباد جیسے ٹویٹس کیے گئے. ذرائع ہمیں یہ بتاتے ہیں کہ افغان ملٹری پریڈ کے موقع پر بھی دھمکی آمیز پیغامات میں لاہور پر افغان جھنڈے لہرانے یا اسلام آباد جلانے کی باتیں کی گئیں. تو دھماکے سے پہلے افغانستان سے سوشل میڈیا جو پوسٹ ہیں وہ واضح ثبوت ہیں کہ قابض طالبان رجیم باز نہیں آئی اور پاکستان میں کھلم کھلا دہشت گردی کی مرتکب ہے. جبکہ اسلام آباد اور دلی دھماکے مخالف ملکوں کی ملی بھگت ہے جن کا مشترکہ مقصد پاکستان کو نقصان پہنچانا ہے. تو یہ جو سہولت کاری کا سلسلہ ہے ان دہشت گردوں کی افغانستان میں ہم دیکھ رہے ہیں جاری ہے. اسی حوالے سے بات کر لیتے ہیں. سیکیورٹی ایکسپرٹ ڈاکٹر قمر چیمہ نے ہمیں جوائن کیا ہے. تھینک یو سو مچ ڈاکٹر قمر چیمہ جوائن کرنے کے لیے. آپ ظاہر ہے یہ جو دو بڑے واقعات ہوئے ہیں اس کو اگر ہم دیکھیں اور پھر ہم تھوڑا سا پیچھے چلے جائیں اور بات کریں, جب مذاکرات کے دور چل رہے تھے پاکستان کا ایک ہی مطالبہ تھا اور وہ یہ تھا کہ اپنی سرزمین دہشت گردی کے لیے آپ استعمال نہ ہونے دیں, جس پر نہ ان کی طرف سے ہیزیٹیشن تھی, کبھی وہ سائن نہیں کرنا چاہ رہے تھے, کبھی وہ امن کی بات نہیں کرنا چاہ رہے تھے. اب ثابت ہوتا ہے کہ یہاں تو پراپر سہولت کاری کا سلسلہ جاری ہے. یہی وجہ تھی کہ وہ اس امن اور پیس کی طرف نہیں آنا چاہتے تھے. جی بہت شکریہ. آپ کو میری آواز آ رہی تھی؟ جی جی. دیکھیے اس میں بڑی کلیئرٹی ہے کہ پاکستان نے افغان طالبان کو تمام لیولز پہ انگیج کیا ہے. ہم نے آپ کو یاد ہوگا کہ علماء کے ڈیلیگیشن بھیجے, ہماری پولیٹیکل اینڈ ملٹری لیڈرشپ بھی وہاں پہ گئی, عسکری قیادت بھی گئی. پھر آپ کو یاد ہوگا ہم نے انٹرنیشنل کمیونٹی کو انگیج کیا, ہم نے عرب اور مسلمان ممالک کو انگیج کیا. یہ قطر اور ترکی تو ابھی آئے ہیں, اس سے پہلے بھی سعودی عرب, قطر اور یو اے ای وغیرہ کا کردار رہا ہے. ہم نے انٹرنیشنل کمیونٹی کو بتایا, اور لیکن انفارچونیٹلی افغان طالبان اس چیز پہ بجے گئے کہ ٹی ٹی پی جو ہے وہ پاکستان کے اندر ان کو وہ جو مرضی کاروائیاں کریں ہم ان کو روک نہیں سکتے. اور یہی وجہ ہے کہ ہم نے ڈپلومیسی کا, انگیجمنٹ کا سہارا لیا, ان کے ساتھ رہے, رابطے میں رہیں اور ان کو کنونس کریں کہ یہ جو ماڈل انہوں نے افغانستان میں افغان نیشنل آرمی جو اشرف غنی اور اس وقت امریکہ نے بنائی تھی, ان سے لڑ کے افغانستان لے سکتے ہیں. پاکستان سے لڑ کے یہ 1 انچ کی زمین بھی نہیں لے سکتے. ان کے پاس تو وہ فوج بھی تھی, وہ تو ان کے پاس تو ڈیڈیکیشن موٹیویشن کوئی نہیں تھی. یہ پاکستان ہے. یہاں پہ اگر طالبان یہ کہیں کہ ٹی ٹی پی یا کوئی گروہ جو ہے وہ کسی ایک علاقے پہ قبضہ کر لے اور ہم انہیں کہیں کہ جی ٹھیک ہے وہ یہاں پہ حکومت بنا لے, یہ تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. تو یہ بالکل غلط طریقہ کار سوچ ہے افغان طالبان کی کہ ٹی ٹی پی اس طرح کی حرکت کر سکتے ہیں. یہ پاکستان کی عوام کبھی الاؤ ہی نہیں کریں گے. اور ہم نے دیکھیں اس میں بڑی قربانیاں دی ہوئی ہیں اور پورے پاکستان میں قربانیاں دی ہیں. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اب ہمیں کرنا کیا ہے. ہم نے تمام آپشن ایگزاسٹ کر لیے یہاں پہ, اور بین الاقوامی دنیا اور جو ریجنل ممالک ہیں جس میں ایران اینڈ چائنا کا میں ذکر کروں گا, وہ پاکستان کے اس نیریٹو کو, پاکستان کی بات کو سمجھتے ہیں کہ پاکستان جو ہے وہ اس سے متاثر ہے, اور پاکستان کے بار بار کہنے کے باوجود کوئی فلٹر چل رہا ہے اس چیز پر. اور ایک ہی حل ہے آپ کے پاس, اور وہ ہے طاقت. دیکھیں اب ابھی متقی صاحب, عامر خان متقی افغانستان کے فارن منسٹر گئے ہوئے تھے انڈیا. افغانستان انڈیا کیا کر رہا ہے, ابھی حال ہی میں انہوں نے کابل کے اندر ایک افغان ہندو ریسرچ سینٹر کھولا ہے. اب بہت زیادہ پیسہ انڈیا سے افغانستان آ رہا ہے. اب افغانستان کے اندر تو ہندو کوئی نہیں ہے, تھوڑے سے لوگ ہوں گے وہاں پہ, لیکن ان کے لیے بھی ایک بہت بڑا تھنک ٹینک کھول دیا وہاں پہ انہوں نے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ بہت زیادہ جو کیش فلو ہے وہ انڈیا سے افغانستان ہوگا, اور ہمیں اس چیز کا پتہ ہے کہ یہ
इस तरह मामलात खत्म नहीं होंगे जिस तरह हम कर रहे हैं। पहले हमने देखिए, हमें बहुत सारे लोग कहते हैं शायद पाकिस्तान किसी इवेंट को रिएक्ट करता है। पाकिस्तान बिल्कुल किसी इवेंट को रिएक्ट नहीं करता कि कल इस्लामाबाद में दहशतगर्दी का हमला हुआ या वाना में हुआ। हमने डिप्लोमेसी का सहारा लिया, पॉलिटिकल डायलॉग का सहारा लिया, मजहबी डिप्लोमेसी का सहारा लिया। हमने पूरे प्रोसेस को एग्जॉस्ट किया है। फिर हमने फॉरेन ऑफिस लेवल पे उनको इंगेज किया, डिमांड्स किए हैं, हमारी इंटेलिजेंस एजेंसीज ने उनका एक्सेस की है, हर चीज कर बैठे हैं। लेकिन वो एक ही चीज पर बजेज है कि हम पीटीपी दहशतगर्द जमात है, हम इसको कुछ नहीं कहेंगे। वो और यहाँ पे आके अमेरिका को पूछना चाहिए कि क्या जो इब्राहिम अकॉर्ड उन्होंने दोहा एग्रीमेंट किया था, क्या वो दोहा एग्रीमेंट इंटैक्ट है? क्या दोहा एग्रीमेंट के तहत तो ये था कि अफगानिस्तान जो है वो अलकायदा को अपनी सरजमीन इस्तेमाल नहीं करने देगा अमेरिका और उसके तहादियों के खिलाफ। आज अलकायदा क्या, आज तो 10 और तंजीमें वहां पे अफगानिस्तान में बैठी हुई हैं जो पाकिस्तान के खिलाफ एक्टिव है। टीटीपी और अलकायदा का क्या हमें हिसाब पता नहीं है कि ये सब ने जो इनकी आइडियोलॉजिकल कमिटमेंट है वो तो जो अमीर जो है वहाँ पे मुल्क के अंदर उनके पास है। तो ये चीज है कि इन्होंने बहस की हुई है वहाँ पे अफगान तालिबान की, टीटीपी ने। हमारे पास कोई चॉइस नहीं है सिवाय एक असली ऑप्शन के, क्योंकि हमने तमाम ऑप्शंस एक्सरसाइज कर ली है। अगर कोई बैठ के देखें, हमारे यहाँ आपको पता है जो पॉलिटिकल डिस्टॉर्शन है, एक ग्रुप पाकिस्तान के अंदर, एक पॉलिटिकल धड़ा ये समझता है कि हमें अफगान तालिबान से बात करनी चाहिए। मुझे ये बताएं, ये कतर और तुर्की का डिप्लोमेटिक, पॉलिटिकल एंड इकोनॉमिक इन्फ्लुएंस अफगानिस्तान के ऊपर बहुत ज्यादा है। वो एक रियासत के तौर पे, मुल्क के तौर पे उनके साथ इंगेज करते हैं। क्या आप समझते हैं कतर और तुर्की अगर अफगान तालिबान को कन्विंस नहीं कर सके तो क्या पाकिस्तान की कोई सियासी जमात या कोई पॉलिटिकल धड़ा अफगान तालिबान को कन्विंस कर लेगा कि टीटीपी का साथ छोड़ दो? ये सवाल ही पैदा नहीं होता। हमें बहुत देर कर दी है। हमने 4 सालों में 4000 लोगों की शहादतें करवाई हैं सिर्फ इस चीज का कि ये हालात पैदा ना हो अफगानिस्तान के साथ, अफगानिस्तान के साथ लड़ाई ना हमारी हो, ये जंग के बादल ना आए। लेकिन हम क्या करें जब एक बंदा ये कहता है कि मैंने 2014 में आपका एटीएस हुआ था, वो एक और एटीएस करने के लिए वाना कॉलेज में घुसे थे। वो तो हमारे सिक्योरिटी फोर्सेस और अफवाज की जो है वो प्रोफेशनलिज्म है कि किस तरीके से उन्होंने टेक आउट किया दहशतगर्दों को, वरना वो तो एटीएस 2 करके पहुंचे हुए थे वहां पे। सो पॉइंट ये है कि अब आपके पास कोई चॉइस नहीं है इनसे लड़ना। ये देखें, और फिर दूसरी बात क्या है कि ये एक तकसीरी सोच है। देखिए उन्होंने क्या कहा, उन्होंने जो स्टेटमेंट डाला, उन्होंने कहा जी पाकिस्तान के जज और वकील और निजाम ये कुफार का निजाम है, वो हमें मुसलमान नहीं समझते, वो हमें सब पाकिस्तान को काफिर समझते हैं और वो समझते हैं कि हम मुसलमान हैं। अब इनका देखें, और पूरी दुनिया में इनकी तकफीरी सोच है। और ये देखें, ये अमेरिका के साथ तो इंगेज करते हैं, डायलॉग करते हैं और कहते हैं कि दोहा एग्रीमेंट कर लो, पाकिस्तान के साथ नहीं करते। तो आप इमेजिन करें कि ये कितने ज्यादा ये प्रोफेशनली चीजों को डील करते हैं। हम शायद और डॉक्टर साहब एक और पॉइंट यहाँ पर बड़ा अहम है कि अफगान तालिबान रिजीम को इंस्टेबिलिटी सूट करती है, खित्ते को गैर मुस्तहकम करना इनको सूट करता है और ये फीड करते हैं उस चीज़ के ऊपर, वॉर इकोनॉमी पे फीड करते हैं। अब पाकिस्तान वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ साहब कल एयरवाई न्यूज़ के प्रोग्राम में गुफ्तगू कर रहे थे, वो कह रहे थे कि जवाब जो है ना अब इस तमाम तर चीज़ों का, दहशतगर्द की कार्रवाइयों का, ये दिनों में जाएगा और अफगानिस्तान को बड़े अच्छे से पता है पाकिस्तान की कैपेसिटी का। आपको नहीं लगता कि अफगान तालिबान रजीम अफगानिस्तान के अवाम को बिला जवाज एक जंग में धकेल रही है? देखिए, अफगानिस्तान के जो लोग हैं ना वो जंग नहीं चाहते। आपको पता है तालिबान का जो रजीम है ये कोई अफगानिस्तान के लोगों ने तो नहीं इंस्टॉल किया हुआ, ना ये कोई इंक्लूसिव रजीम है, ना इसको अफगानिस्तान की जो बाकी गढ़े हैं ताजिक, उज़्बेक, हजारा और जो बाकी एथनिक ग्रुप है उनकी कोई नुमाइंदगी कर रहे हैं। हालांकि अमेरिका के साथ तो इन्होंने एग्रीमेंट किया हुआ है कि हम एक इंक्लूसिव गवर्नमेंट बनाएंगे, जो दोहा एग्रीमेंट था। तो मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान को इमीडिएटली अपने तमाम एक तो इसको OIC में टेकअप करना चाहिए पाकिस्तान को। देखिए, एक इस तरह का इस्लामिक मुल्क अपने आप को कहता है, ये इस्लामिक नहीं है, ये मुसलमानों को भी काफिर कहते हैं, ये इस तरह के तो लोग हैं। देखिए, ये टीटीपी और ये जो दहशतगर्द लोग हैं इनके दिमागों में यही डाला गया। तो मेरा ख्याल है तो मुसलमान दुनिया के अंदर भी इस पे बहस होनी चाहिए कि ये किस तरह की सोच रखते हैं या इनका क्या नजरिया है या क्या स्कूल ऑफ थॉट है।
یہ افغان طالبان انتہائی ایک ڈبل سٹینڈرڈز والے لوگ ہیں، اپنے آپ کو مسلمان کہتے ہیں اور خود مسلمانوں کو قتل کرتے ہیں، دہشت گرد جماعتوں کے ہاتھوں سے قتل کرواتے ہیں اور کہتے ہیں کہ تم لوگ کافر ہو. تو یہ ڈبل سٹینڈرڈز ہیں کہ اپنے آپ کو مسلمان کہنا، باقی مسلمان ملکوں کو بھی مسلمان کہنا، اور یہ پاکستان کے اندر مسلمانوں کو یہ کہتے ہیں کہ تم لوگ کافر ہو، تمہیں مارنا جو ثواب ہے پاکستان کے ججوں کو، پاکستان کی پولیس کو، پاکستان کے اور اب دیکھیں پہلے یہ ہارڈ ٹارگیٹ سلیکٹ کرتے تھے کہ لا انفورسمنٹ ایجنسیز کو، اب یہ سافٹ ٹارگیٹ پہ آ گئے ہیں کہ پاکستان کے بچوں کے اوپر، خواتین کے اوپر، وکیلوں کے اوپر، عام آدمی کے اوپر یہ سافٹ ٹارگیٹ آپ ڈھونڈ رہے ہیں. انڈسکریمنیٹ یہ رویہ ہے. میں سمجھتا ہوں کہ دیکھیں یہ آپ کو ایک سٹینڈرڈ یہ جنگ لڑنی پڑنی ہے آپ کو. یہ ایسے نہیں ہونا کہ آپ اپنی آنکھیں نہیں بند کر سکتے. 4 سال ہم نے کوشش کی، ڈائلاگ، ڈپلومیسی، انگیجمنٹ، اور وہ راستہ ڈھونڈا. وہ ایک ہی چیز کہتے ہیں کہ ہمیں تو علاقہ دو جس علاقے میں بیٹھ کے ہم اپنا نظام نافذ کریں. تو یہ پاکستان پہ اس وقت سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. ٹھیک ہے، تھینک یو سو مچ. ڈاکٹر قمر جی ہمارے ساتھ تھے، ساری سچویشن پر بات کر رہے تھے. اب اسی والے سے بات کریں گے. پاکستان پیپلز پارٹی کی سینئر رہنما سینیٹر شہری رحمان صاحبہ نے ہمیں جوائن کیا ہے. تھینک یو سو مچ شہری صاحبہ ہمیں جوائن کرنے کے لیے. بتائیے گا اب یہ جو دہشت گردی کے 2 واقعات ہوئے ہیں، اس کے تانے بانے افغانستان سے مل رہے ہیں، اور ظاہر ہے جس طریقے سے سہولت کاری جاری ہے وہ سلسلہ بھی اب عیاں ہو گیا ہے. پھر بھارت کا اس میں کیا کردار ہے وہ بھی کسی سے ڈھکا چھپا نہیں ہے. کیا آپ ساری سچویشن پہ آپ کی رائے ہے؟ جی شکریہ. یہ تو واضح ہے کہ بھارت اور افغانستان کا اور کچھ عناصر جو افغانستان کے ہیں، خاص طور سے کالعدم ٹی ٹی پی جس نے ذمہ داری بھی اٹھائی ہے، کچھ رپورٹس میں یہ مبینہ کہ انہوں نے ذمہ داری بھی لے لی ہے اس حملے کی، اور کہا ہے کہ یہ ہم مکمل اس کی ذمہ داری اٹھاتے ہیں. تو شاید ایسا ہے کہ انہوں نے کیا نہ کیا لیکن ذمہ داری بھی لینا چاہ رہے ہیں. تو یہ سارے جو اعتراف ہیں اس بات کی عکاسی کر رہے ہیں کہ عوامل کے لیے ہمیں دور دیکھنے کی ضرورت نہیں ہے. جی بھارت پراکسی وار شروع کر چکا ہے، کافی دنوں سے یہ دیکھ رہے ہیں ہم. جب ان کو ہزیمت کا شکار بننا پڑا بنیان المرصوص اور مارکہ حق کے بعد، تو انہوں نے بالکل اپنی یہ نیا طرز عمل شروع کیا جو بہت سال سے یہ جاری رہا ہے، لیکن اس کو انہوں نے جسے کہتے ہیں نا ڈبل ڈاؤن کر دیا ہے اپنے سارے ایفرٹس کو. اور آپ دیکھ رہے ہیں کہ ایک دم سے چاہے وہ بی ایل اے ہو یا ٹی ٹی پی جیسے عناصر ہوں، یہ سارے ایک دم ایکٹیو ہو گئے ہیں، دونوں اطراف سے ایکٹیو ہیں. اور مطلب بارڈر کے دونوں صوبوں میں کے پی کے خاص طور سے وہاں انٹری پوائنٹ بنا کے افغانستان کی سرزمین کو یوز کر کے یہ وہاں سے پاکستان کو ڈی اسٹیبلائز کرنے کی مکمل کوشش میں ہے. بلکہ ان کے کچھ جریدوں میں بھی آیا ہے کہ یہ تو جنگ انہوں نے کیوں کی، مطلب جو آپریشن سندور الیجڈلی انہوں نے کیا تھا، جو نام انہوں نے دیا تھا کہ یہ کیوں کیا، یہ کرنے کی ضرورت نہیں ہے. آپ پراکسی وار کریں پاکستان میں جو اس وقت آپ کے سامنے ہے، ہماری نظروں کے سامنے ہے. جی شہری صاحبہ، آفٹر 10th میں ہم نے دیکھا کہ ایک تو بھارت آئسولیٹ ہو گیا، سیکنڈلی پھر پاکستان نے کمال ڈپلومیٹک مووز کیے. بلاول بھٹو صاحب کی سربراہی میں وفد تھا، اس میں آپ بھی موجود تھیں، ڈوزیئرز پیش کیے انٹرنیشنل کمیونٹی کے سامنے، شواہد رکھے. آج اقوام متحدہ سمیت پوری دنیا افغان طالبان کو دہشت گردی کا مرکز کہہ رہی ہے. کیا یو این پلیٹ فارم سے افغان طالبان رجیم کے خلاف سخت ایکشن یا پابندیوں کے لیے کوئی اقدامات اٹھنا چاہیے؟ جی دیکھیے، کالعدم تو ہیں کچھ تنظیمیں جو اب جیسے میں نے کہا ذمہ داری لے رہی ہیں. تو بھارت کا اس میں اتنا زیادہ کردار اور ایکٹیو نظر آ رہے ہیں تانے بانے کہ یہ تو میں سمجھتی ہوں ایس اے ٹی ایف اور دوسری باڈیز میں جہاں ٹیررزم کی بھی اکاؤنٹیبلٹی لی جاتی ہے، آڈٹ تو کیا جاتا ہے نا کہ آپ نے کتنی سہولت کاری کی، کتنی معاونت کی. تو ایسے بھی ملٹی لیٹرل اداروں میں یہ بات اٹھانی چاہیے کہ بھارت کا کردار دہشت گردی میں پاکستان کے حوالے سے تو کم از کم، اور یہ دوسرے ممالک بھی ان کو الزام ان پر لگا چکے ہیں، اسپیشلی کینیڈا وغیرہ جہاں اوپنلی انہوں نے یہ پراکسی جنگیں کی ہیں تو اور ہلاکتیں بھی کی ہیں وہاں، تو مثلاً سکھس کی وہاں پہ.
تو اب آپ مجھے بتائیں کہ یہ کیوں اس میں استثنا کیوں ملا ہوا ہے ان کو ہر جگہ؟ ملٹی لیٹرل باڈیز جو ہمیں اکاؤنٹ پر لاتی تھیں، ان کو لائیں اب اکاؤنٹ پر، پوچھیں ان سے کہ یہ کیا کر رہے ہیں. معاونت تو کر رہے ہیں، کھلا معاونت ہو رہی ہے جی. اچھا شہری صاحب آپ بتائیے گا، اب جو یہ 2 بڑے واقعات ہوئے ہیں، پاکستان کے پاس کیا آپشنز ہیں، کیا کرنا چاہیے؟ کیا آپ سمجھتی ہیں کہ جو نیشنل ایکشن پلان ہے اس پر اس کی روح کے مطابق عمل درآمد شروع کر دینا چاہیے؟ جی میں نیشنل ایکشن پلان کی تو بات نہیں کروں گی اس وقت، کیونکہ وہ ایک ڈاکیومنٹ ہے جو پہلے بنایا گیا تھا، پھر جو بنا تو میری نظر سے گزرا نہیں ہے. لیکن اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے کہ آپ دیکھیے ایک کنسنسس تو ملک میں ہے، اور جب کنسنسس ہوتا ہے دہشت گردی کے خلاف تو اقدامات اور آپشنز جو ہیں آپ کے کافی بڑھتے جاتے ہیں. لیکن پہلی بات تو یہ ہے کہ، اور آپ نے نیشنل ایکشن پلان کا چلیں اسے بھی دیکھ لیں، ہر جگہ یہ ہے کہ آپ اپنے بارڈر کی اطراف میں موبلائز کریں جو لوگ آپ کے ساتھ ہیں، اور جو دہشت گردی کا بیچارے وہ بھی سامنا کر رہے ہیں لوگ بہت سارے، تو خاص طور سے مقامی لوگ، لیکن وہ اکیلے دہشت گردوں سے لڑ نہیں سکتے. ان کے پاس ماڈرن اکوپمنٹ ہوتا ہے، ایسا اکوپمنٹ ہوتا ہے جو کہیں دنیا میں نظر نہیں آتا، اور وہ وہاں خاص طور سے جب افغانستان سے آتا ہے تو وہ سب کو نظر آ رہا ہے کس لیول کی مہارت اور سوفسٹیکیشن، اور ان کے پاس کیا کیا چیزیں ہیں، ریسورسز ہیں، وسائل ہیں. تو ان کو لڑنے کے لیے ہمیں اپنے بھی ریسورسز تھوڑے سے ادھر آگے یوز کرنے ہوں گے جی، زیادہ لگانے ہوں گے کہ، اور ہمیں آتا ہے کاؤنٹر ٹیررزم. میں ضرور کہوں گی کہ پاکستان کی مسلح افواج کو کاؤنٹر ٹیررزم میں خاصی مہارت ہے 2010 سے جی، اور جتنے آپریشنز رن کیے، بہت سارے لیسنز لرن کیے، اور پھر بہت کامیابیوں سے ہم کنار ہوئے نا، جو باقی دنیا میں ایسا نہیں ہوا ہے. باقی دنیا میں کاؤنٹر ٹیررزم سکسیسز بہت کم ہوتی ہیں، اور بلکہ آدھے وقت تو یہی چلتا رہتا ہے کہ دو دن امن کے ہوتے ہیں اور 4 دن پھر جنگ کے. تو کاؤنٹر ٹیررزم میں یہ ہوتا ہے، حملہ آور لگے رہتے ہیں، وہ پیچھے ہٹتے ہیں، پھر ریٹریٹ کر کے آگے آتے ہیں. تو ہمیں بھی بہت چوکنا ہونا ہوگا، آپشنز انٹرنیشنلی بھی استعمال کریں جیسے میں نے ابھی عرض کیا، اور لوکلی پاکستان میں ایک بہت واضح کنسنسس ہے. ہم تو بالکل کلیئر ہیں، مین سٹریم پارٹیز پاکستان کی بالکل کلیئر ہے کہ اس میں کوئی ابہام نہیں ہو سکتا، کوئی کمپرومائز نہیں ہو سکتی. اور خیبر پختونخوا کی عوام کو بھی دیکھنا چاہیے. دیکھیے صاف بات ہے، پاکستان کے بارڈر کے اندر آپ اگر تحفظ سے رہنا چاہتے ہیں تو اس کا بھی تحفظ آپ کو کرنا پڑے گا. ملک ہیں تو ہم ہیں جی. آپ یہ بھی اس میں کوئی چیمگوئیاں یا ابھی یا کبھی نہیں ہو سکتا. اور شہری صاحبہ ایک اور بڑی امپورٹنٹ چیز یہاں پر یہ ہے کہ افغان طالبان رجیم جو کہ مسلط ہے افغانستان کے عوام کے اوپر، نہ وہاں پہ خواتین کے کوئی حقوق ہیں، نہ وہاں پر آزادی اظہار رائے کے حقوق موجود ہیں، وہاں پر میڈیا چینلز کو بند کیا جا رہا ہے. آپ کو لگتا ہے کہ افغان طالبان رجیم افغانستان کے جو عوام ہیں، جو شہری ہیں، ان کے اوپر ایک جنگ مسلط کرنا چاہ رہی ہے، ان کو بلا جواز ایک جنگ میں دھکیلنا چاہ رہی ہے؟ جی بالکل، بلا جواز جنگ میں بالکل دھکیلنا چاہ رہے ہیں، بیکاز پھر ان کے مقاصد ہی اسی طرح پورے ہوں گے نا. پاور کی ڈائنامکس تو یہی ہوتی ہیں. جب آپ ایک معاشرے کو کی نمائندگی نہیں کر سکتے، جب آپ وہاں کچھ اپنا لیجیٹمیٹ پاور ایکسرسائز نہیں کر سکتے، تو آپ طاقت کا ناجائز فائدہ اٹھاتے ہیں. اور یہ ٹیررسٹ تنظیموں کا ہر جگہ یہ کال پھیل رہا ہے کہ وہ اپنی طاقت اور ناجائز طاقت کو استعمال کر کے، غلط استعمال کر کے، لوگوں کو دھونس دھمکی کر کے جنگوں میں کانفلکٹ میں ملوث کرتے ہیں، جنگوں میں ملوث کرتے ہیں، جس کا کسی کو پتہ نہیں ہوتا کیوں ہو رہی ہیں. اور عوام جو وہاں کی ہوتے ہیں، عوام الناس جو ہوتے ہیں، ان کے پاس تو کوئی حقوق نہیں رہتے. حقوق تو چھوڑے، ان کے پاس کھانے پینے کو اشیاء نہیں ہوتے. تو جنگ ایک بہت مشکل مرحلہ ہوتا ہے کسی بھی ملک کے لیے. تو یہ قومیت بھی یہ سب کو چھین رہے ہیں نا افغانستان کی عوام سے بھی یہ سب کر کے. ٹھیک ہے، تھینک یو سو مچ. شہری رحمان صاحبہ ہمارے ساتھ ساری سچویشن پر بات کر رہی تھیں، اور اس سے پہلے ڈاکٹر قمر چیمہ تھے. اور ظاہر ہے پاکستان نے دیکھیں
ہمیشہ سے امن کی بات کی ہے، لیکن جب اس طرح کی دہشت گردی کی کارروائیاں ہوں گی تو پاکستان جواب کا حق رکھتا ہے، اور پاکستان نے ماضی میں بھی بتایا، چاہے وہ بھارت ہو چاہے افغانستان ہو، کہ ہماری کیا کیپیبلٹیز ہیں، کیا کیپیسٹی ہے، لیکن جو اس طرح کی کیے جاتی ہیں حرکتیں، خودکش حملہ آور، چھپ کے وار کرنا، یہ والے جو عناصر ہیں، ہمیں پتہ ہے اس کے پیچھے سہولت کاری کس کی ہے، کس کی جانب سے یہ سارا سلسلہ جاری ہے۔ یہاں پر سوال یہ اٹھتا ہے کہ جن کنٹریز نے کی ثالثی میں جو ہے مذاکرات کا ایک سلسلہ چلا تھا، ان کو بھی اس ساری صورتحال کو غور کرنا چاہیے کہ یہاں پر پاکستان کے لیے جو بارڈر ہے ہماری افغانستان سے جڑی، وہاں پہ کتنے خطرناک عزائم کے ساتھ وہاں کی گورنمنٹ بیٹھی ہے اور کتنی سہولت کاری وہاں پر دہشت گردوں کی لیکن دشمن کو ایک واضح پیغام ہے کہ ہم ڈریں گے نہیں، ہم جھکیں گے نہیں۔ پاکستان کی عوام، پاکستان کی سیاسی جماعتیں سب پاک فوج کے شانہ بشانہ کھڑی ہیں جب تک اس دہشت گردی کا جڑ سے کلا کما نہیں ہوتا۔ We'll go on a short break and we'll be right back after a break. Stay right there with us. ویلکم بیک ونس اگین۔ اور سینٹ سے تو پاس ہو گئی یہ 27ویں آئینی ترمیم، لیکن اب اسے قومی اسمبلی میں پیش کیا جانا ہے، اور آج بتایا جا رہا ہے کہ یہ 27ویں آئینی ترمیم قومی اسمبلی سے اسے منظور کرایا جائے گا۔ بل گزشتہ روز پارلیمنٹ میں پیش کیا گیا، اور ہم نے دیکھا کہ اس حوالے سے وزیر قانون اعظم نذیر تارڑ کہتے ہیں کہ سینٹ نے بل کی 2/3 اکثریت سے منظوری دی۔ اب مشترکہ پارلیمانی کمیٹی میں اپوزیشن کو بھی بیٹھنا چاہیے تھا۔ سوموٹو کے ذریعے ملک کا معاشی نظام بٹھایا گیا، جسے اب ختم کر دیا گیا ہے۔ فیلڈ مارشل کا اعزاز آرمی چیف سید عاصم منیر کی پیشہ ورانہ مہارت کے اعتراف میں دیا گیا ہے، اور اس رینک کو آئینی تحفظ دیا گیا ہے۔ یہ اعزاز واپس لینا کسی فرد واحد کا اختیار نہیں ہوگا۔ اچھا، پھر کل ہم نے دیکھا کہ چیئرمین پی ٹی آئی بیرسٹر گوہر نے بھی کل ایک تقریر کی پارلیمنٹ میں، انہوں نے کہا کہ 27ویں آئینی ترمیم پر حکومتی اتحاد کو خوب انہوں نے ہمیں دیکھا کہ آڑے ہاتھوں لیا، اور کہا کہ آئین میں تبدیلیاں اتفاق رائے سے کی جاتی ہیں، لیکن 2 لوٹوں کے ووٹ سے 27ویں ترمیم منظور کرائی گئی۔ پھر انہوں نے کہا کہ عوام کے سامنے جواب دہ ہونا ہی اصل جمہوریت ہے۔ آئینی ترمیم کے چیف جسٹس کا ٹائٹل ہی ختم کر دیا۔ آئینی عدالت کے چیف جسٹس کی تقرری وزیر اعظم کی جانب سے کرنا غلط فیصلہ ہے۔ اچھا، جب 27ویں آئینی ترمیم کے حوالے سے کوئی بھی سیاستدان کو گفتگو نہیں کر رہے تھے، آن ایئر کوئی بات اس پر نہیں کر رہے تھے، ایسے میں فاروق ستار صاحب نے ہمارے شو میں حوالہ دیا تھا کہ ان کی ملاقات ہوئی ہے اپنے وفد کے ساتھ وزیر اعظم سے، انہوں نے کہا آئینی ترمیم آ رہی ہے تو ہماری بلدیاتی قانون سے متعلق یہ گزارشات ہیں۔ جب ان سے پوچھا کہ بھائی کیا واقعی آ رہی ہے 27ویں ترمیم، تو انہوں نے کہا جی مجھے نہیں معلوم۔ تو پھر دوبارہ میٹنگ ہوئی اور ایم کیو ایم نے اپنی جو 27ویں آئینی ترمیم ہے اس میں کہا جی ہم چاہتے ہیں بلدیاتی قانون میں ترمیم ہو، لیکن اب انہوں نے اپنی جو امیدیں ہیں وہ 28ویں ترمیم سے جوڑ لی ہیں۔ تو مصطفیٰ کمال صاحب وفاقی وزیر ہیں، کہتے ہیں کہ جی یقین ہے کہ 28ویں آئینی ترمیم بھی آئے گی جس میں لوکل گورنمنٹ سے متعلق ایم کیو ایم کی تجاویز شامل ہوں گی۔ اچھا جی، وزیر دفاع خواجہ آصف یہ کہتے ہیں کہ 18ویں ترمیم میں کیے گئے وعدے پورے نہ ہونے پر برہم ہمیں کچھ وہ نظر آئے، اور انہوں نے کہا کہ ترمیم کے وقت وعدہ کیا گیا تھا کہ اختیارات نچلی سطح سے منتقل ہوں گے، لیکن ایسا نہیں کیا گیا، اور یہ رویہ 18ویں ترمیم سے بھی ہم نے دیکھا کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ اچھا نہیں ہے۔ تو ذرا سنا دیتے ہیں آپ کو کہ وہ کیا کہہ رہے ہیں۔ پوری جمہوریت کا نعرہ لگاتے ہیں ہم، لیکن جمہوری بنتے نہیں ہیں، ہمارا کلچر جمہوری نہیں ہے، ہمارا ڈی این اے جمہوری نہیں ہے۔ 18ویں ترمیم کے اندر ریولوشن کا بڑے نعرے لگائے گئے، چیسٹ تھمپنگ ہوئی کہ جی پتہ نہیں کیا انقلاب لایا گیا ہے، اور جو ہے گلی محلے کے لیول کے اوپر جو ہے ٹرانسفر ہو جائے گی، کہ 18ویں ترمیم میں ہماری ایک کمٹمنٹ تھی، امپلیمنٹ نہیں کیا۔ یہ 18ویں ترمیم کے ساتھ بھی دھوکہ دہی ہے۔ چلیں جی، تو ساری صورتحال پہ بات کر لیتے ہیں۔ اسلام آباد بیورو چیف خاور گھمن نے ہمیں جوائن کیا ہے۔ خاور تھینک یو سو مچ، گڈ مارننگ ٹو یو۔ بڑا روایتی سا سوال ہے، لیکن ظاہر ہے جب بھی کوئی آئینی ترمیم پیش کی جاتی ہے تو پہلا سوال نمبر گیمز کا ہوتا ہے۔ جب حکومت کو جہاں پہ مشکل تھی وہ تھی سینٹ، وہاں پر بھی 2 اراکین جو ہیں، ایک پی ٹی آئی کے ایک جے یو آئی کے، ان کے ووٹ سے ترمیم منظور ہو گئی۔ قومی اسمبلی میں تو کوئی نمبر گیم کا ایشو ہی نہیں ہے۔ بہت شکریہ صدر۔ دیکھیں نمبر گیم آپ کو یاد ہوگا جب اس سے پہلے 26ویں آئینی ترمیم پاس کی گئی تھی تو اس وقت ایشو تھا، سارے لوگوں کی نظریں مولانا فضل الرحمان صاحب کے اوپر تھیں۔ اس وقت کی اپوزیشن بھی آپ کو پتا ہے کہ مولانا فضل الرحمان صاحب کے پاس جاتی رہی کہ جی آپ اس کے اوپر سٹینڈ لیں۔ پھر ایونچولی مولانا فضل الرحمان صاحب نے جب ووٹ دے دیا تو وہ 64 کا نمبر پورا ہو گیا۔ اس بار جو ہے اسلام آباد میں ہم موجود ہیں، اسلام آباد میں کسی کو بھی شک نہیں تھا کہ کوئی نمبر گیم کا ایشو رہے گا۔ آپ نے دیکھا حکومتی وزراء یہ بتا رہے تھے کہ
2 की जरूरत थी तो 2 आ गए, 4 की जरूरत होती तो 4 आ जाते, वो फैसल वाड़ा साहब भी बता रहे हैं, और बाकी असेंबली से भी हमारे जो रिपोर्टर्स हैं हमें यही बता रहे थे। बाकी जहाँ तक ताल्लुक है, और नेशनल असेंबली की बात 100% दुरुस्त है, 224 का नंबर चाहिए, 237 हुकूमत के पास मौजूद है सादा अक्सरियत, सॉरी 2/3 मेजॉरिटी के लिए। सो नंबर गेम इज जस्ट नॉट एन इशू। देखिए इशू क्या बन रहा है, जो हुकूमत मुझे नहीं समझ आ रही कि जानबूझ के ये अपोजिशन को एक क्यों एक एलाबा या एक उनको बहाना दें कि वो क्रिटिसाइज करें। आपने तरमीम लानी है, आपके पास नंबर गेम है, तो आपको कोई रोक रकावट नहीं है। आप जो है पार्लियामान से 2/3 मेजॉरिटी के साथ आइन में किसी भी तरह की कोई तब्दीली करना चाहें वो कर सकते हैं, ये आपका हक है एक पार्लिमानी जमहूरियत के अंदर। लेकिन वो जिस तरह भी आपने एक बयान सुनवाया कि अगर बैरिस्टर गोहर ये कहेंगे कि क्या मजबूरी आन पड़ी थी कि सुबह सुबह बाकू से जो है प्राइम मिनिस्टर साहब को ऑनलाइन एक यस करना पड़ा, वो मेरे ख्याल में सिग्नेचर भी फिर उन्होंने कोई वो इलेक्ट्रॉनिक ही किए होंगे। आजकल आपको पता है ना वो इलेक्ट्रॉनिक सिग्नेचर चलते हैं, वो IT में लोग हैं, उनको इस बात का इल्म है। सो वो हुआ। उसके बाद यहाँ पे भी अगर थोड़ा सा पार्स को ऑन बोर्ड ले लेते या वकला को, बाकी जो है सिविल सोसाइटी को एंगेज कर लेते, तो एक फीडबैक लेके प्रॉपर तरीके से टाइम थोड़ा सा लगा के ये कर लेते, तो मेरे ख्याल में कोई वजह नहीं थी। पाकिस्तान के अंदर अदलिया के अंदर रिफॉर्म्स की जरूरत है, कोई दो राय नहीं है। पाकिस्तान के अंदर यूनिटी ऑफ कमांड जो आर्म फोर्सेस की है उसकी एक जरूरत आज से नहीं, काफी अरसे से इसके हवाले से पेपर्स भी लिखे जा रहे थे, वो एक जरूरत थी, वो बिल्कुल उसको करना चाहिए था, वो हो गया। लिहाजा ये जो हुकूमत की उजलत जो समय से बालातर है, उन्होंने क्यों ऐसा किया? बहरहाल अगेन जाहिर है पार्लियामान में जब नंबर गेम आपके पास मौजूद होती है तो फिर बड़े आराम से आप जो कर लेते हैं। आई डोंट थिंक सो कि कोई प्रॉब्लम होगी किसी भी सतह के ऊपर। वैसे खावर भाई ये MQM वाली क्या डायनामिक है, ज़रा ये भी हमें बताइएगा। पीपल्स पार्टी हम देखते हैं अपनी तजावीज़ मनवा भी लेती है, हुकूमती तजावीज़ निकलवा भी देती है, लेकिन MQM के साथ ही क्या चल रहा है? 26 की दफ़ा उनको 27वीं का कहा था, अब 27वीं हो रही है तो उनको 28वीं का कहा गया है, तो ये क्या डायनामिक है? अच्छा साइम, आप तो माशाल्लाह अभी हो सदफ, मैं नहीं ये कहता कि सदफ मेरे जितनी पुरानी है, लेकिन मैंने 2000 में शुरू किया था जर्नलिज्म इस्लामाबाद में ना, तो जो MQM वाले हैं जब ये 2008 में जब सॉरी उससे पहले जन्म शरफ साहब के साथ थे तब भी नहीं इनकी इस तरह की प्रेस कॉन्फ्रेंस थी। फिर 2008 में जब पीपल्स पार्टी के साथ इन्होंने हुकूमत ज्वाइन की तब हम देखते थे 2 दिन हुकूमत के साथ, 2 दिन हुकूमत से बाहर, 2 दिन हुकूमत के साथ, 2 दिन हुकूमत के बाहर। उसके बाद फिर 2013 के अंदर PMLN की हुकूमत आई तो तब भी आपने देखा, फिर 2018 में PTI की हुकूमत आई तो फिर भी उनके साथ थे तो तभी यही एक उनका एक आर्गूमेंट था कि जी हमें 148 के ऊपर तरमीम चाहिए, हमें खुद मुख्तार लोकल गवर्नमेंट चाहिए, जो कि उनका एक आर्गूमेंट है, सही है। लेकिन कोई वजह है, आप ये सदफ बेहतर बता सकती है कि क्यों MQM वालों की बात को इतना सीरियस नहीं लिया जाता। माशाल्लाह वो हमारी तो इतनी उर्दू भी अच्छी नहीं है, वो बड़े अच्छे अंदाज से आर्टिकुलेट करते हैं अपना आर्गूमेंट, पार्लियामान के अंदर पार्लियामेंट के बाहर समझ भी आती है वो क्या बात कर रहे हैं, लेकिन उनकी बात नहीं समझी जाती। अब ये काउंटर मैंने सवाल कर दिया सदफ को, सदफ ही बता सकती है। सदफ पे आपने इतने भारी जिम्मेदारी डाल दी है, मैं इसका क्या, मैं तो खुद सवाल कर रही हूँ कि भाई MQM वालों को अच्छा उन्हें यकीन भी होता है कि अब जो नेक्स्ट तरमीम आएगी उसमें जी हमारी मुद्दा जो है वो हल हो जाएगा, मगर उम्मीद पे कहते हैं ना दुनिया कायम है। लेकिन ये बताइएगा 28वीं तरमीम फिर क्या आ रही है जो वो इतने वसूख से कह रहे हैं? देखिए जिस तरह किसी ने कहा था ना कि 26वीं के बाद 27वीं और 27वीं के बाद फिर 28वीं ही तरमीम आनी है, तो जब भी अगली तरमीम होगी तो वो 28वीं, उसका नंबर तो 28वीं तरमीम ही होगा आईने पाकिस्तान में। तो वो कब आएगी, कैसे आएगी, जाहिर है वो MQM वाले तो कह रहे हैं, लेकिन वर्ड ऑफ माउथ यही है, शुनीद यही है कि आएगी। लेकिन अगर देखें जल्दी हानि होती तो वो जो चीजें उसमें डलनी थी उसमें भी डाली जा सकती थी। मेरे ख्याल में वो क्या कहते हैं, कोई MQM वाले चांद नहीं मांग रहे थे, वो एक आर्टिकल 148 के हवाले से कुछ उनकी ख्वाहिश थी, वो काफी पुरानी है, काफी पुराना उनका ये एक आर्गूमेंट है कि जो लोकल गवर्नमेंट्स हैं उनको कुल्ली तौर पर, खास तौर पर मुआशी तौर पर, जो कि आर्टिकल का जो आइन का आर्टिकल कहता है कि उनको खुद मुख्तार बनाया जाए, लेकिन वो पैसे आगे ट्रांसफर नहीं होते, जिस तरह अभी बात कर रहे थे। ज़ाहिर ये इश्यूज होते हैं। थैंक यू सो मच खावर, हमारे साथ थे, सारी सूरत हाल बात कर रहे थे। चले जी आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं मैच की, और मैच हुआ जी श्रीलंका पाकिस्तान के दरमियान,
اور آپ حیران سوچ رہے ہی ہوں گے کر جی دیا۔ کہ کل پاکستان نے جو سکور کیا ہے کیا بات ہے. تو سری لنکا کو ویسے ہم نے 6 رن سے ہرایا ہے اور پاکستان کے 300 رنز کے جواب میں 299 ہم نے بنائے, ٹارگٹ انہیں 300 کا دیا. اس میں سری لنکا کی ٹیم جو ہے جی 293 رنز بنا سکی اور پنڈی میں یہ میچ ہوا. 5 وکٹوں کے نقصان پر 299 رنز سکور کیے پاکستان نے. فخر زمان نے 32, بابر اعظم نے 29 بنائے, سائم ایوب 6, محمد رضوان 5 رنز بنا سکے. لیکن کل جو میچ کی ہائی لائٹ تھی وہ تھی سلمان علی آغا اور حسین طلعت کی شاندار پارٹنرشپ. انہوں نے جی اسکور کو 233 تک پہنچایا اور سلمان آغا نے 105, حسین طلعت نے 62 رنز کی شاندار اننگز کے لیے. اور کل جو یہ اننگ تھی اسے دیکھنے میں مزہ بھی بہت آیا. اچھا پھر سری لنکن سپنرز نے 3 کھلاڑیوں کو آؤٹ کیا اور 59 رنز کی شاندار اننگز کے لیے پاکستانی فاسٹ بولر حارث رؤف نے ہم نے دیکھا کل ویسے شاندار کم بیک کیا اور 4 وکٹیں حارث نے حاصل کی. اچھا سلمان آغا اور طلعت کی جب ہم شراکت کی بات کر رہے تھے, پاکستانی بیٹرز سلمان آغا اور حسین طلعت نے قومی ٹیم کو برے وقت میں سہارا دیا اور 5ویں وکٹ پر سلمان اور حسین نے 138 رنز کی شراکت بھی بنائی. اچھا جی بابر کی بات کر لیتے ہیں. انہوں نے بیٹنگ میں تو 29 رنز بنائے لیکن وہ فیلڈنگ میں چھائے رہے. انہوں نے سلپ اور باؤنڈری پر شاندار کیچ پکڑے. تو وہ مناظر بھی بڑے وائرل اس وقت ہوئے ہیں سوشل میڈیا پر. تو چلیں جی اب بات کر لیتے ہیں ساری پرفارمنس پر. نمائندہ خصوصی برائے کھیل شاہد ہاشمی ہمارے ساتھ ہیں. شاہد صاحب تھینک یو سو مچ. 6 رن سے پاکستان کی جیت ہوئی ہے اور کل ہم نے بڑی اچھی پارٹنرشپ بھی دیکھی. تو اوور آل کیا کہیے گا؟ اچھی کارکردگی رہی لیکن اور زیادہ کمپریہنسولی میچ جیتنا چاہیے تھا. 210 رنز پر سری لنکا کے 7 کھلاڑی آؤٹ ہوئے تھے. یا تو وہاں سے ریلیکس ہو گئے یا پھر حسن رنگا نے جس طرح بیٹنگ کی اور شاہین سے اوورز میں کیلکولیشن میں تھوڑی سی غلطی ہو گئی کہ آخری اوور باقی جتنے بھی ٹاپ بالر تھے سب نے اپنے اوورز کرا لیے تھے. یا تو نواز سے اوور کراتے یا حسین طلعت سے. انہوں نے سوچا فاسٹ بالر ہے حسین طلعت سے کرا لیں. وہ پاکستان کو گلے پڑ سکتا تھا, بڑا مہنگا ثابت ہو سکتا تھا آخری اوور اگر وہاں پہ رنز بن جاتے اور وہ کیلکولیشن غلط ہو جاتی. تو آئندہ میچوں میں یہ خیال رکھنا پڑے گا کہ کیلکولیشن غلط نہ ہو, اس لیے کہ سری لنکا کی ٹیل نے جس طرح بیٹنگ کی وہ پاکستان سے میچ چھین کے بھی لے جا سکتے تھے. 6 رنز بڑا معمولی سا مارجن ہے, اس کے اوپر دیکھنا پڑے گا. لیکن اوور آل بیٹنگ اچھی رہی, فیلڈنگ پاکستان کی اچھی رہی, بالنگ اچھی رہی. حارث رؤف کے اوپر اکثر تنقید ہوتی ہے کہ وہ بہت رنز دیتے ہیں لیکن وہ ہمیشہ سے وکٹ ٹیکنگ بالر ہیں. وہ وکٹ لیتے ہیں اور جب وکٹ لیتے ہیں تو ان کے اوپر رنز بھی پڑتے ہیں. پاکستان نے اوور آل اچھی کارکردگی دکھائی. تینوں میچ جیتنے چاہیے تاکہ پاکستان رینکنگ میں 5ویں سے 4تھے نمبر پر آ جائے. اچھا اور شاہد بھائی ہم نے کل دیکھا کہ سائم سے 1 اوور کروایا گیا, پھر اس کے بعد محمد نواز کے بھی 2 اوور بچ گئے تھے. تو کیوں نہیں پھر ان سے اوورز کیوں نہیں کروائے گئے؟ اچھا کھیل رہے تھے. بالکل وہی کیلکولیشن میں غلطی ہوئی. بیچ میں 2-1 اوور اور کرا لیتے, سائم سے نواز سے کروا لیتے تو آخر میں یہ موقع نہ آتا ہے. اس لیے کہ پی ایس ایل اس سال کے پی ایس ایل میں بابر اعظم کپتان تھے پشاور زلمی کے, انہوں نے کیلکولیشن میں غلطی کی اور حسین طلعت کو ہی اتفاق سے آخری اوور دیا تھا, وہاں وہ رنز بن گئے اور پشاور زلمی ایک جیتا ہوا میچ ہار گیا. تو کیلکولیشن پراپر ہونی چاہیے. بیچ میں اوور کروا لیتے تو یہ نوبت نہ آتی کہ آخری اوور مین بالرز کرتے, یا تو شاہین خود کرتے, حارث رؤف کرتے یا نسیم شاہ کرتے. نسیم شاہ نے سیکنڈ اسپیل بہت اچھا کیا. تو یہ کیلکولیشن غلطی نہیں ہونی چاہیے. بیچ میں ان بالر سے بالنگ کروا کر کوٹا پورا کرنا چاہیے. ٹھیک ہے, اور ظاہر ہے ہم ابھی اس پہ مزید بھی بات کریں گے. اسپن وکٹ تھی اور ابرار کو بٹھایا ہوا تھا, بابر کی بات کریں گے. لیکن یہاں پر ہم شاہد صاحب ویلکم بیک جناب. اور ہم بات کر رہے تھے پچھلے گھنٹے کے اینڈ پہ پاکستان نے جو پہلا ون ڈے کرکٹ میچ جیتا ہے سری لنکا کے اگینسٹ, 6 رن سے سری لنکا کو شکست دی. اچھا آئی نو کہ بالکل نیک ٹو نیک مقابلہ تھا, 6 رنز بہت ہی مطلب اینڈ پہ جا کے میچ ہاتھ سے نکالا سری لنکا کے. بٹ کل ہم نے بڑے اچھے کھلاڑیوں کی اچھی پرفارمنس بھی دیکھی, بابر کے کیچز بھی دیکھے, پھر ہم نے سلمان اور حسین کی بھی ہم نے شراکت داری دیکھی. حسین طلعت نے اپنی پہلی 50 بنائی کل او ڈی آئی کے اندر. ذرا آپ کو ایک دفعہ جھلک دکھاتے ہیں کہ کل کیا کمال بیٹنگ کا مظاہرہ کیا گیا. Goes over the top. Now that's what they've been searching for. Gets it over. That is a very good shot over mid-off. Hussain Talat tries his hand as well. Even that last boundary, mid-off in the circle, extra cover in the circle, 2 runs, real good running.
takes him to a half century. सलमान और हुसैन तलत की जो पार्टनरशिप थी बड़ी ज़बरदस्त रही। 237 रन उन्होंने 33 रन उन्होंने जोड़े और उसके बाद हम देख रहे हैं कि अपनी सेंचुरी भी स्कोर की सलमान ने और 62 रन बनाए हुसैन तलत ने। इसके साथ ही जी हम ये देख रहे हैं कि जी पाकिस्तान ने अच्छे तरीके से मज़ीद, जैसे कि शाहिद साहब कह रहे थे, कॉम्प्रिहेंसिवली हम ये मैच जीत सकते थे क्योंकि अच्छी खासी विकटें निकाल ली थी। 7 विकटें थी 207 रन पर जब श्रीलंका की, तो उसके बाद बड़ी आसानी से मैच जीता जा सकता था, लेकिन हम इसको बिल्कुल आखिर तक लेकर चले गए। शाहिद साहब, इससे पहले आपसे बात भी हो रही थी और बात हो रही थी हमारी बॉलिंग अटैक की। कल हारिस रऊफ ने जिस तरीके से परफॉर्म किया, अच्छी परफॉर्मेंस थी उनकी, लेकिन जब हम बात करते हैं स्पिन अटैक की तो अबरार को बिठाया गया, मौका दिया गया हुसैन को, हुसैन तलत को। तो ये डिसीजंस जो हैं, क्या ये पिच देखकर, सिचुएशन देखकर नहीं लिए जा रहे हैं? यहाँ पे आपको क्या गलतियाँ नज़र आ रही हैं? टॉस के वक्त शाहीन शाह अफरीदी ने कहा कि अबरार की तबीयत ठीक नहीं है, इसी तरह वसीम जूनियर की तबीयत ठीक नहीं है, हो सकता है फीवर हो या कोई ऐसी वजह हो जिसकी वजह से उन्हें खिलाया। अदरवाइज अबरार ने पिछले मैच में साउथ अफ्रीका के खिलाफ 4 विकेटें ली थी, बहुत अच्छी बॉलिंग की थी, तो उनका खेलना बनता था। लेकिन किसी प्लेयर की जगह फैसल अकरम एक और स्पिनर है, उनको मौका देना चाहिए था। लेकिन ठीक है, अब अगर पाकिस्तान की लाइनअप ने ये मैच जीत लिया तो ज़्यादा तनकीद नहीं बनती। आइंदा के मैचों में अब फैसल अकरम मुसलसल टीम के साथ ट्रैवल कर रहे हैं, उनको चांस मिलना चाहिए। वसीम जूनियर को भी कल शाहीन ने कहा कि तबीयत ठीक नहीं है उनकी, उनको भी चांस मिलना चाहिए। तो जितने प्लेयरों को मौका देंगे पाकिस्तान की बेंच स्ट्रेंथ मजीद मजबूत होगी। और शाहिद भाई, कल के मैच को आपने भी देखा होगा, अभी हम उस पर बात भी कर रहे हैं, अच्छे से एनालाइज भी किया होगा आपने। आपको लगता है कि आने वाले मैचेस में श्रीलंका पाकिस्तान को टफ टाइम दे सकती है अगर हमने अपनी इन कमज़ोरियों को, इन लूप होल्स को कवर ना किया तो? बिल्कुल दे सकती है, और रैंकिंग में हमसे एक रैंकिंग बेहतर है, वो 4 नंबर पे हैं, हम 5 नंबर पे हैं। लेकिन उन्होंने भी सिलेक्शन में थोड़ा सा प्रॉब्लम किया। 4 उन्होंने मेन बॉलर्स खिलाए और बाकी ओकेजनल बॉलर से 5वें बॉलर का काम लिया, जो कि गलत है, नहीं करना चाहिए। 5 पक्के बॉलर खिलाने चाहिए वनडे में, और इसी तरह T20 में उन्होंने गलती की। हो सकता है वो अगले मैचों में इस गलती के ऊपर काबू पाएं। पाकिस्तान का टॉप ऑर्डर बहुत ही स्लो बैटिंग कर रहा था। पहले 10 ओवर में पाकिस्तान के सिर्फ 28 रन थे, पाकिस्तान के 25 ओवर में सिर्फ 96 रन थे। यानी पहले 25 ओवर की कहानी और दूसरे 25 ओवर की कहानी बिल्कुल मुख्तलिफ है कि पाकिस्तान ने अगर आखिरी 10 ओवर में 90 रन ना बनाए होते तो इतना अच्छा टोटल नहीं होता। जिस तरह फ़खर खेल रहे थे, जिस तरह बाबर खेल रहे थे, बाबर ने 11 गेंदें ली पहला रन बनाने में, और उनकी जो उन्होंने 51 बॉलें खेली थी उसमें 32 डॉट बॉलें थी। फ़खर ने जो 55 बॉलें खेली उसमें 35 डॉट बॉलें थी, बहुत ज़्यादा है ये, इससे कहीं ज़्यादा अच्छे प्लेयर हैं दोनों। और इतना टाइम नहीं लेना चाहिए, स्ट्राइक रोटेट करनी चाहिए, सिंगल डबल पे जाना चाहिए। इतने कम रन थे 25 ओवर में, और 4 विकेटें भी गिर गई थी। ये तो सलमान आगा, हुसैन तलत और नवाज ने बड़ी अच्छी बैटिंग की, जिसकी बदौलत पाकिस्तान 299 तक पहुंचा। और लेकिन माइक हसन तो बड़े पुरुमीद थे। वो तो एक इंटरव्यू में मैंने देखा, वो कह रहे थे जी कि बाबर की फॉर्म तो है, फॉर्म में वो वापस आ गए हैं, वो कहेंगे रन बना लेंगे। तो मेरे ख्याल में अभी तक कहा नहीं है माइक हसन ने बाबर को, ऐसे ही है शायद साहब। कहना पड़ेगा, उन्होंने जब एशिया कप के लिए स्क्वाड अनाउंस हुआ था तो बड़ी सख्त उन्होंने बातें की थी। उन्होंने कहा था कि बाबर आजम स्पिनर्स पे वीक हैं, बाबर आजम का स्ट्राइक रेट अच्छा होना चाहिए। फिर एकदम से बाबर आजम T20 में आ गए। माइक हसन ने ये भी कहा था जब वो आए थे कि मैं आउटसाइड नॉइस पर कोई प्लेयर को, किसी प्लेयर की रेपुटेशन पे सेलेक्ट नहीं करूंगा। तो उनको करना पड़ा आउटसाइड नॉइस पर किसी प्लेयर की रेपुटेशन पे। बाबर आजम वर्ल्ड क्लास प्लेयर रहे हैं, लेकिन पिछले 2 साल से उनकी कारकर्दगी बड़ी ही मायूस कुन है। उनको खुद को अंदाजा होना चाहिए कि मेरी कारकर्दगी इतनी अच्छी नहीं रही। उनको खुद को अपने आप को इम्प्रूव करने की ज़रूरत है। और जिस तरह वो कल खेल रहे थे, किस चीज़ का डर है, किस चीज़ का खौफ है, अल्लाह मियां ने उन्हें इतनी एबिलिटी दी है, इतनी पॉपुलैरिटी दी है। अगर वो इस तरह बैटिंग करेंगे, इतनी डॉट बॉलिंग खेलेंगे, तो वो प्रेशर में आएंगे और फिर आउट नहीं होंगे। लेकिन नॉनदलेस उन्होंने कल जो 2 कैच बाउंड्री पर स्लिप पे जो कैच थे वो बड़े डिस्कस हो रहे हैं शायद साहब। तो ये भी एक हेल्दी साइन है कि अब अगर आप एक डिपार्टमेंट में नहीं परफॉर्म कर पा रहे तो आपका फोकस दूसरी तरफ भी है। बड़ा क्रूशल कैच उन्होंने पकड़ा था समारा विक्रमा का। अगर वो और देर खड़े हो जाते तो पाकिस्तान को काफ़ी महंगा साबित होता। बड़ा ज़बरदस्त स्लिप में कैच पकड़ा, और जैसे मैंने कहा, अल्लाह मियां ने उन्हें बड़ी पॉपुलैरिटी दी है। उनके एक एक्ट पे क्राउड, चाहे वो ग्राउंड में हो या सोशल मीडिया पे हो, दाद देता है।
ٹھیک ہو گیا. بالکل بہت شکریہ تھینک یو سو مچ. اور بھائی باپ سے یہ سب کی درخواست ہے کہ جب اتنا پبلک آپ کو دیکھنے آتی ہے, پبلک کا کریز ہے, تو وہ جی فارم جی آپ اپنی واپس لے آئیے, اور جو کہتے ہیں نا جو خامیاں ہیں وہ اس پہ کام کیا جائے تو وہ دور بھی کی جا سکتی ہیں. آج ہم آگے بڑھتے ہیں جی اور بات کرتے ہیں. آج بڑا اہم دن ہے اور بہت ضروری ہے اس دن کو منانے کا مقصد, کیونکہ جب اس طرح کا موسم آتا ہے, ویدر چینج ہوتا ہے, سردی آتی ہے, تو بہت ساری ڈفرینٹ قسم کی جو بیماریاں ہیں اس سے لوگ جو ہیں ان کو فیس کرنا پڑتا ہے. خاص طور پہ میں یہاں نمونیا کی بات کروں گی. یوں تو نمونیا کا علاج بھی ہے, لیکن جو خاص طور پہ بچے ہیں اور جو ایلڈرلی ہیں ان کے لیے یہ بڑا خطرناک صورت بن جاتی ہے. اور نمونیا میں ایک غلطی ہم بھی کرتے ہیں, غفلت ہماری سائڈ سے یہ ہوتی ہے کہ ہم اس کو معمولی بخار سمجھ کے اگنور کرتے رہتے ہیں. اور یہ جو ایک کانسیپٹ ہے نا ہمارا کہ بخار ہی تو ہے تو 2 دن بعد اتر جائے گا, this causes severe pneumonia. اگر آپ کا بخار 2 دن 3 دن پرسسٹ کر رہا ہے, اٹ مینس کہ یو نیڈ ٹو سی اے ڈاکٹر. آپ کو اسے لائٹلی نہیں لینا ہے. اچھا جی ذرا ہم کچھ آپ کو اسٹیٹس بتا دیتے ہیں جناب. خاص طور پہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ جی پنجاب, خیبر پختونخوا میں جب سردی کی شدت بڑھتی ہے, فوگ اسموگ کی صورتحال سے بھی آلودگی بڑھتی ہے, جس کی وجہ سے بزرگوں اور بچوں کو سانس لینے میں تکلیف کا سامنا کرنا پڑتا ہے. اس کے ساتھ ساتھ جی جب اس طرح کی سچویشن بڑھتی ہے تو وہ نمونیا کی صورت بھی بن سکتی ہے. نمونیا پھیپھڑوں کے اندر انفیکشن کو کہا جاتا ہے اور زیادہ تر کیس وائرس کی وجہ سے ہوتے ہیں. ابتدان علامت جو ہے وہ نزلہ زکام ہے, اس کے بعد یہ بگڑ جائے تو یہ نمونیا کی صورت بن جاتا ہے. بالکل. اور عالمی ادارہ صحت برائے اطفال کی رپورٹ کے مطابق ہر 39 سیکنڈ میں ایک بچہ نمونیا کی وجہ سے موت کے منہ میں چلا جاتا ہے. اور آپ یہ سوچیں کہ کتنے یہ تشویشناک سٹیٹس ہیں. تو ہمارے ساتھ اسٹوڈیو میں موجود ہیں ڈاکٹر کامران خان ساملانی, ایسوسیٹ پروفیسر پلمونالوجی. تھینک یو ویری مچ کہ آپ نے باخبر سویرا کے لیے وقت نکالا. سب سے بنیادی سوال تو یہ ہے کہ نمونیا ہے کیا اینڈ واٹ کازز نمونیا. اچھا, نمونیا ہم ویسے کیسے کہہ سکتے ہیں, جیسے گریک ورڈ ہے نمونیا, تو لنگ سے ہی نکلا ہے. تو لنگ کے جو انفیکشن ہوتے ہیں, خاص طور پہ جو لوور ریسپیریٹری ٹریکس ہوتے ہیں, جیسے ہمارے الویلائز ہیں, برونکائز ہیں, اور اس طرح سے انٹسٹیشیم ہے, جب ان کی انوالومنٹ ہو جاتی ہے وہاں پہ سوزش اور انفیکشن کے بعد فلوئڈ کا ایکومولیٹ ہونا, کلیکٹ ہونا وہاں پہ, یا پھر پس کا جمع ہونا, تو وہ نمونیا کاز کرتا ہے. اس کے بعد وہ ایکس رے پہ بھی فردر نظر آ جاتا ہے. اور جیسے کازز کی آپ نے بات کی, آپ نے جیسے وائرل انفیکشنز کا کہا, صرف وائرل انفیکشنز نہیں, بیکٹیریل انفیکشنز نمونیا کرا سکتے ہیں, وائرل انفیکشنز کروا سکتے ہیں, فنگل انفیکشنز کرا سکتے ہیں, اور ڈفرینٹ پیراسائٹس ہیں جو نمونیا کرا سکتے ہیں. اس کے علاوہ نان انفیکٹیو کازز بھی اس کے ہیں, جیسے ڈفرینٹ قسم کے ایکسپوجرز ہیں, کیمیکل کا ایکسپوجر ہے, اسپیریشن نمونیا ہم کہتے ہیں, تو گیسٹرک ریفلیکسز آ جاتی ہیں لنگس کے اندر. اور اسی طرح سے جو ڈفرینٹ قسم کے ریڈیشن سے ہو سکتے ہیں چیسٹ میں پرابلمس. تو ان ساری چیزوں سے کیسے بچے جب اتنے سارے فیکٹرز ہیں؟ جی ہاں, اسی لیے اس کو لیڈنگ کاز آف ڈیتھ کہتے ہیں پورے ورلڈ میں, مین کلر ہے اگر دیکھا جائے. اور خاص طور پہ بچوں میں, بچوں کا تو مین کلر ہی اس کا ایک لقب دیا گیا ہے. اور اس مرتبہ اگر 25 کی میں تھیم کی بات کروں تو تھیم بھی اس کا یہ ہے کہ سیو دا چلڈرن. تو بچوں میں بہت ہی کامن ہے, اور اموات بھی سب سے زیادہ ہوتے ہیں اکارڈنگ ٹو دا WHO. جی ہاں, اس کی شرح 4 ملین ڈیتھ صرف پر ایئر ہوتی ہیں, جس میں زیادہ تر مطلب 40 لاکھ کے قریب, جس میں زیادہ تر بچوں کی ہی اموات ہوتے ہیں جو 5 سال سے کم عمر کے. ایک چیز بتائیے گا, شروع میں عام نزلہ زکام کی طرح ہوتا ہے, کب یہ نمونیا میں چینج, انسان کب الرٹ ہو جائے کہ اب سچویشن ایسی ہے کہ لازمی ڈاکٹر کو آپ نے چیک اپ کرنا؟ دیکھیں, اس کے علامات میں بخار کا ہونا, اور پھر کھانسی, اور ساتھ میں اگر چیسٹ پین ہو رہا ہو اور سانس میں دشواری ہو. بخار کتنا؟ بخار اس میں ہائی گریڈ فیور ہی ہوتا ہے. لیکن ایک چیز جو میں آپ لوگوں کے توسط سے ایک چیز ہمیشہ کچھ کوشش ہم کرتے ہیں کہ اویئرنیس سیشنز میں اس میں بتائیں کہ کووڈ ایسا ایک ایرا گزرا ہے جس میں سیلف میڈیکیشنز بہت زیادہ ہوئی ہیں. لوگ اینٹی بائیوٹکس خود استعمال کرتے ہیں, اس کی وجہ سے اینٹی بائیوٹک ریزسٹنٹ ہو رہے ہیں. تو پھر انفیکشنز پہ جو عام گلے کی وجہ سے یا چھوٹے موٹے اپر ریسپیریٹری انفیکشنز ہوا کرتے تھے, وہ عام اینٹی بائیوٹک سے ٹھیک ہو جایا کرتے تھے. اب وہ بھی ریزسٹنٹ ہو رہے ہیں. جب وہ ریزسٹنٹ ہوں گے تو پھر وہ اس کو کور نہیں کریں گی, تو وہ فردر خراب ہو جائے گا. جب ورس ہوگا کنڈیشن تو لوور ریسپیریٹری ایئر ویز انوالو ہو گئے تو پھر نمونیا کی صورت میں آئیں گے. پھر نمونیا کے فردر کمپلیکیشنز ہیں جو ہو سکتی ہیں. اور نمونیا اگر ونس آپ کو نمونیا کی تشخیص ہو جائے پھر اس کا علاج کیا ہے؟ اچھا, نمونیا جیسے کچھ لوگ پہلے تو یہ کنفرم کرنا ہوتا ہے کہ آیا بیکٹیریل ہے یا وائرل ہے. وائرل کے لیے کوئی اینٹی بائیوٹکس نہیں دینی ہوتی. بہت سارے لوگ اینٹی بائیوٹکس, کئی ہمارے پاس جب آتے ہیں تو اینٹی بائیوٹکس لے کے آئے ہوتے, اس میں کوئی اینٹی بائیوٹکس کا رول نہیں ہے. جو وائرل نمونیا جیسے کووڈ تھا یا فلو ہے, اس کے لیے کوئی نہیں ہے. جب بیکٹیریل نمونیا ہو تو پھر اس میں اینٹی بائیوٹکس کا رول ہوتا ہے, جس میں ہم امپیریکل اینٹی بائیوٹکس دیتے ہیں جب تک کلچر کی رپورٹس یا جو اسپوٹم ہے اس کی رپورٹس آ جائیں.
फर्दर जब तक, तो उस अकॉर्डिंग टू दैट फिर एंटीबायोटिक स्विच करें। डॉक्टर साहब मैं ये जानना चाह रही हूँ जो वैक्सीन है निमोनिया की, ये कितनी अहमियत रखती है, इसकी अफादियत क्या है, किस एज ग्रुप में लगती है? अच्छा, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है वैक्सीन नमूनिया को प्रिवेंट करने के लिए, और इसको वैसे तो ये अभी इम्यूनाइजेशन का प्रोग्राम है, उसमें प्रोग्राम में शामिल है, तो बच्चे जितने भी हैं उनको सबको लगनी चाहिए, क्योंकि सबसे ज़्यादा हम बात मैंने जैसे कहा कि इन्वॉल्वमेंट बच्चों की होती है और वही ज़्यादा रिस्क पे होते हैं, तो बच्चों के इम्यूनाइजेशन प्रोग्राम में है, उसमें उसके एज के हिसाब से फिर बूस्टर डोज भी उसके लगते हैं। इसी तरह से जो एडल्ट्स हैं उनमें 5 साल के लिए लगता है, और ओवर एज आफ्टर 60 ईयर्स फिर एक ही मरतबा, 55 to 60 ईयर्स एक ही मरतबा होता है। और हर उन लोगों में जो एडल्ट्स हैं जो रिस्क पे हैं, जिनको रिकरेंट इन्फेक्शंस हो रहे हैं या चेस्ट के इन्वॉल्वमेंट्स हैं जैसे एस्थमा, COPD, या फिर डायबिटिक पेशेंट्स एंड कंट्रोल डायबिटीज़ है, या दूसरे लंग्स के कोई भी डिजीज़ हैं, उनमें ज़रूर लगवाना चाहिए। अच्छा, और किन लोगों को या किस एज ग्रुप को नमूनिया का ज़्यादा ख़तरा होता है? देखें, एक तो जैसे मैंने कहा कि बच्चों में बहुत ज़्यादा है, और इसी तरह से अबव 60 ईयर्स जो हमारे ओल्ड एज हैं लोग, उनमें उसकी मेन वजह यही है क्योंकि इम्यूनिटी कंप्रोमाइज़ हो जाती है, और वो लोग जो आइदर इम्यूनो कंप्रोमाइज ड्रग्स ले रहे हैं, कोई मेडिसिन किस्म की ले रहे हैं, डिफरेंट किस्म की डिजीज़ होते हैं जिसमें ये मेडिसिन चल रही होती हैं, या फिर ऑलरेडी उनके लंग्स में जैसे कहा कि इन्वॉल्वमेंट है, उनको सबको लगवाने चाहिए। ठीक है, थैंक यू सो मच। डॉक्टर कामरान खान हमारे साथ मौजूद थे, सारी सूरत हाल पर बात कर रहे थे। भाई अपना और अपने बच्चों का और बुज़ुर्गों का ख़ास तौर पर ख्याल रखिएगा, मौसम तब्दील हो रहा है तो तमाम तरह प्रिकॉशंस जो हैं वो बड़ी ज़रूरी हैं। और अच्छा, वो आप अक्सर एक बात करती होती है ना कि कोविड में हमने एक बड़ी अच्छी आदत अपनाई थी मास्क पहनने की, तो हमने वो आदत छोड़ दी जैसे कोविड चला गया ना। अब देखें आप जो कराची में फ़िलहाल जो मौसम चल रहा है, डस्ट वाला, खुश्की, खुनकी है, लाहौर पंजाब वाली साइड भी सेम यही स्मोक वाला इशू, तो मास्क लाजमी पहने, और अगर आपको लग रहा है किसी को बुखार है, किसी का गला ख़राब है, उससे भी इज्तनाब करें, और उस बंदे को खुद ही आपसे दूर रहना चाहिए, डिस्टेंस मेंटेन करना चाहिए। इस चीज़ का ख्याल रखना चाहिए। अब हम ब्रेक ले रहे हैं, ब्रेक के बाद जल्दी से वापस आते हैं। सिंध में आपको बताएं कि शोबा सेहत को तेजी से जदीद तकाज़ों से हम आहंग किया जा रहा है, और अब महकमा सेहत सिंध ने एक और संगे मील उबूर कर लिया है। बहुत अहम डेवलपमेंट है। सिंध इंटीग्रेटेड एमरजेंसी हेल्थ सर्विस डिपार्टमेंट ने सूबे की पहली रिवराइन बोट एम्बुलेंस सर्विस मुतारिफ करा दी है, जो सैलाब, कुदरती आफात और दुश्वार गुजार आबी इलाकों में कीमती इंसानी जानें बचाने और जदीद एमरजेंसी सहूलियात की फराहमी यकीनी बनाएगी। अभी गुज़िश्ता हालिया दिनों में हमने देखा जिस तरह सैलाबी सिचुएशन हुई, उसमें इस तरह के डेवलपमेंट्स, इस तरह के इनिशिएटिव्स आर वेरी इंपॉर्टेंट, बड़ी ज़रूरी है। अच्छा, ये सर्विस जो है ये ख़ास तौर पर उन इलाकों के लिए तैयार की गई जहाँ ज़मीनी रास्तों तक जो कहते हैं ना एक्सेस है वो काफ़ी ज़्यादा डिफ़िकल्ट है। अच्छा, बोट एम्बुलेंस में क्या है जी, इसमें जदीद तिब्बी आलात हैं, वायरलेस कम्युनिकेशन सिस्टम है। इब्तदाई मरहले में ये पहले तो जी कहते हैं ना आजमाइशी बुनियादों पर ये चलाया गया सिस्टम, जबकि मंसूबे के अगले मरहले में बोट्स की तादाद बढ़ाकर मज़ीद इसमें इजाफा किया जाएगा। तो चलें जी, इसी सारी सूरत हाल पर बात कर लेते हैं। हमारे साथ गुफ्तगू के लिए मौजूद हैं CEO सिंध इंटीग्रेटेड एमरजेंसी और हेल्थ सर्विसेज ब्रिगेडियर रिटायर्ड तारिक कादिर लिखियार साहब। थैंक यू सो मच तारिक साहब ज्वाइन करने के लिए। इससे पहले तो इट्स अ वेरी गुड इनिशिएटिव, और हमने जो अभी सैलाब में सूरत हाल देखी ये सबसे बड़ी मुश्किल हो रही थी। पहले तो बताइएगा कि ये है क्या और हाउ डज इट वर्क? Sadaf, this is one part of the overall concept कि जी हमने प्री हॉस्पिटल लोगों को हॉस्पिटल पहुंचने से पहले जो भी मसाइल आते हैं हेल्थ में, हाउ कैन वी हेल्प पीपल, उन लोगों को मदद पहुंचाने के रास्ते तरीके होने चाहिए। एम्बुलेंस एक तरीका है, फिर गलियों के अंदर मोटरसाइकिल एम्बुलेंस नहीं जा सकती थी तो मोटरसाइकिल आ गई। फिर जो बड़े शॉपिंग एरियाज़ हैं जहाँ पे लोग बहुत घूमते हैं और वहाँ पे रश बहुत होता है, तो वहाँ पे माउंटेन बाइक, साइकिल एम्बुलेंस आ गई। और अब इसमें क्योंकि सिंध एक ऐसा सूबा है जहाँ पे पानी के साथ रहने वाले लोग या पानी के ऊपर काम करने वाले लोग बहुत हैं, मछेरों से लेके विजिटर से लेके। तो मुबारक विलेज हमारा आखिरी इलाका है जो बलूचिस्तान और सिंध को का आखिरी गांव जो है, वहाँ से लेके क्लिफ्टन, मनोड़ा, बाबा आइलैंड वगैरह वगैरह, और अब तो सजावल और काफ़ी एक्सपेंड हुआ है। ये तकरीबन 650 किलोमीटर का आपका एरिया है जो समंदर के साथ है। 585 किलोमीटर जो है वो ठट्टा से लेके घोटकी तक दरियाए सिंध है जिसके अंदर लोग रह रहे हैं। वहाँ पे जज़ायर हैं, छोटे छोटे से आइलैंड्स हैं। तो ऐसे लोगों की मदद, और ख़ास तौर पर जो आपने बात की फ्लड में, फ्लड जब आ जाता है तो आप फ्लड में लोगों को निकाल तो रहे होते हैं, लेकिन बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो कहते हैं हम निकलेंगे नहीं,
اپنے علاقے میں جانوروں کے ساتھ رہیں گے، لیکن مصیبت ہو، پریشانی ہو، میڈیکل کا پرابلم ہو تو ان کو سپورٹ کرنے کے لیے راستے نہیں تھے. تو اب یہ جو بوٹ ایمبولینس ہے ایسے لوگوں کے لیے انشاءاللہ 24 گھنٹے اویلیبل ہے اور ہوگی. اب اس وقت ہم ٹرائل کر رہے ہیں. کراچی سمندر میں ٹرائل ہو چکا ہے، کلفٹن کے ایریا میں ٹرائل ہوا ہے، ٹھٹا میں ٹرائل ہوا ہے، سجاول میں ہوا ہے، کنجر لیک میں ہوا ہے. اس وقت کشمور میں ٹرائل ہو رہا ہے اور سکھر میں ہو رہا ہے. لاڑکانہ کے ساتھ جو بڑے جھیلیں ہیں، منچھر ہے سیون کے ساتھ، حمل ہے لاڑکانہ کمبر کے ساتھ، تو ان کے اندر بھی، کیونکہ اس کے علاقے میں بھی بہت سارے لوگ رہتے ہیں. اگر ان کو کوئی پریشانی ہوتی ہے تو وہ جھیل کے اس طرف رہنے والا بندہ وہ 15 کلومیٹر کا 20 کلومیٹر کا چکر لگا کے ہاسپٹل آنا پڑتا ہے. ہماری یہ بوٹ جائے گی اور لے کے، صرف لے کے نہیں آئے گی، اٹ ول ناٹ بی اے ٹیکسی سروس. فرسٹ ایڈ بھی دے گی. اس کے اندر اتنا سارا ایکوپمنٹ ہے کہ یہ آلموسٹ آئی سی یو آن ایمبولینسز، آئی سی یو آن ویلز، دس از آئی سی یو آن واٹر. ایگزیکٹلی. اور سر یہ بتائیے گا کہ زمینی راستے اگر ہم ایڈ بھجواتے ہیں اس کے کمپیریزن میں اگر ہم یہ جو بوٹ ایمبولینس ہے اس کا استعمال کریں تو کتنا ٹائم سیو کر سکتے ہیں ہم اور کتنی افیکٹو ہے؟ آپ ٹرائلس کی بات بھی کر رہے تھے، کچھ سٹیٹس شیئر کریں گے ہمارے ساتھ؟ دیکھیں، ٹائم سیونگ تو ایک اس کا عنصر ہے کہ جی آپ وقت بچا رہے ہیں، لیکن پہلی بات تو یہ تھی کہ پانی میں، اب میں آپ کو ایک مثال دیتا ہوں کہ یہاں پہ جب کراچی فشری جو جیٹی ہے، یہاں سے جب کوئی مچھیروں کی بوٹ جاتی ہے اندر سمندر میں 15-20 کلومیٹر اندر، تو اس میں 20, 25, 50, 100 لوگ بھی ہوتے ہیں بڑی والی لانچز کے اوپر. اب ان میں سے کسی ایک کو چوٹ لگ جائے یا ایک کو زخمی ہو جائے تو اب اس کو لے کے آنے کے لیے اگر وہ واپس آتے ہیں تو ان کے پورا سسٹم ڈسٹرب ہوتا ہے. تو اس کو وہ اکثر ادھر رکھتے تھے کہ یار وہ رکو، آپ کو لے کے چلیں گے 2 دن، ہفتے، 4 مہینے شکار کے لیے. اب ہفتہ ایک بندے کو زخمی ہوا ہے، اس کو پٹی لگا کے آپ نے چھوڑا ہوا ہے اور وہاں پہ وہ سیپٹک ہو گیا ہے، اس کو پرابلم ہوا ہے. تو ایسے بندوں کو لے کے آنا وہاں پہ. سیکنڈلی ابھی بابا آئی لینڈ ہے، بھٹ آئی لینڈ ہے، منوڑا ہے. اگر اوپر سے لے کے آتے ہیں آپ جا کے زمینی راستے سے تو وہ کم سے کم آپ کو 2 گھنٹے چاہیے. اور اگر اب یہاں سے فشری سے ہم بوٹ بھیجتے ہیں اور لے کے آتی ہے تو یہ میکسیمم 25 منٹ میں آ جائے گی. کنارے پہ ہماری ایمبولینس کھڑی ہوتی ہے، وہ اس کو ریسیو کرتی ہے اور وہ ایمبولینس اگلے 4-5 منٹ میں کسی نہ کسی قریبی ہاسپٹل پہ اس کو پہنچا دے گی. تو یہ ایک ہمارا نام ہے ہوپ آن دا وے. ہوپ آن دا وے. تو جو ہماری ایمبولینس ہے اس کا ایکچوئل نام صدف یا سائم اب ہوپ آن دا وے ہے. تو جب آپ کال کرتے ہیں نا، ہم ابھی ایمبولینس کو ایمبولینس نہیں کہتے، ہوپ کہتے ہیں کہ ہوپ آپ کال کریں دل سے کہ ہوپ از آن دا وے، تو وہ آپ کے پاس پہنچے گی. تو جو سمندر، پانی یا دشوار آبی علاقوں میں لوگ تھے، اب یہ امید ان کے پاس بھی پہنچ جائے گی. اچھا، تو ہوپ آن دا وے اگر جسے کال کرنی ہے تو کوئی ہیلپ لائن نمبر ہے، یہ بھی بتا دیے گا. دوسرا آپ نے کہا کہ یہ پورا اس کے اندر ایک آئی سی یو ہے، تو فرسٹ ایڈ کیا کیا اس میں مشینری ہے، کیا کیا ضرورت کی چیزیں ہیں؟ اور میں نے دیکھا بڑا جدید ٹیلی کمیونیکیشن کا اس میں سسٹم بھی ہے، تو وہ کس پرپس کے لیے کام کریں؟ یہ کہ سب سے پہلے تو آپ لوگ دونوں کو یہ کام کرنا پڑے گا کہ اگلا پروگرام آپ ہماری کسی ایمبولینس میں بیٹھ کے کریں یا کسی ایمبولینس میں اندر بیٹھیں یا کسی بوٹ میں بیٹھ کے کریں، تو یو ول ریئلائز فار یور سیلف کہ ہے کیا. دیکھیں، اس میں ہم نے یہ سروس جو سندھ گورنمنٹ نے شروع کی ہے یہ 4 سال پہلے شروع کی تھی. پنجاب گورنمنٹ نے 19 سال پہلے کی ہے. کے پی گورنمنٹ نے بھی 10-12 سال پہلے کی تھی. لیکن کہتے ہیں نا دیر آیت درست آیت. تو پنجاب میں جو ایمبولینس ہے وہاں پہ 12-13 آئٹمز ہیں ان کے، اب بہت خوبصورت اور بڑی اچھی اسٹیبلش ہو گئی ہوئی ہے. لیکن میں آپ کو بتاؤں کہ سندھ گورنمنٹ میں ڈاکٹر عذرا ہماری منسٹر ہیں، تو شی از اے ڈیڈیکیٹڈ لیڈی. تو میرے آنے سے پہلے انہوں نے جو آئٹمس رکھے تھے، اس ایمبولینس میں 29 پیسز آف اکوپمنٹ لگے ہوئے، 29. اور یہ واحد ایمبولینس سروس ہے پاکستان اور ساؤتھ ایشیا کی جس میں ہمارے 600 ایمبولینسز میں سے 110 ایمبولینسز ایسے ہیں جس میں وینٹیلیٹر لگا ہوا ہے. اور وینٹیلیٹر آپ کسی بڑے ہاسپٹل میں بھی جائیں تو آپ کو سفارش پہ بھی نہیں ملتا. تو یہ فری آف کاسٹ اویلیبل ہے. وینٹیلیٹر ہے، اے ڈی مشین ہے، سکشن مشین ہے،
کسی ہارٹ اٹیک والے کو پیشنٹ آیا ہوا ہے تو اس کو ہمارے پاس اے ڈی ہے کہ وہ خود اس کو الیکٹرک پلس دیتی ہے، خود محسوس کر کے آٹومیٹک کہ ابھی اس کو میں کس وقت جھٹکا الیکٹرک شاک دیں تاکہ وہ ریوائیو ہو جائے۔ اس کے بعد روڈ ٹریفک ایکسیڈنٹ میں ہمارے بہت سارے لوگ کھینچ کے ایک ہڈی ٹوٹے مریض کو 2 ہڈیاں اور توڑ دیتے ہیں۔ ایسے ہی ہوتا ہے۔ اب ہمارے جو لوگ جاتے ہیں تو دے ہیو کالرڈ لاکس اور اس کے وہ سارے ہڈیوں کو پہلے لاک کرتے ہیں، اس کے اٹھا کے پھر وہ ایمبولینس میں لے کے آتے ہیں۔ تو وہ ڈیمیج میں آپ کو بتاؤں کہ 83% لاس ہوتا تھا، ڈیتھس ہوتی تھیں روڈ ٹریفک ایکسیڈنٹ سے۔ 83% سے اب یہ ریسکیو 1122 ایمبولینس سروس آنے کے بعد وی ہیو کم ٹو 38%۔ مطلب یہ سب سے بڑی مثال ابھی روڈ یہ ہزارہ ایکسپریس نواب شاہ کے قریب ٹرین ایکسیڈنٹ ARY ہمارے ساتھ تھا وہاں پہ، وہ ہوا 863 لوگ، 13 میں سے 11 بوگیاں گر گئیں نیچے، 863 لوگ زخمی ہوئے، 29 تو وہاں پہ شہید ہوئے، لیکن اس کے بعد وہاں سے اٹھانے سے لے کے ہاسپٹل تک ایک بندہ بھی فوت نہیں ہوا بیکاز اس ایمبولینس نے ان کو اتنا کیئر دی۔ تو مطلب بریگیڈیئر صاحب ہم یہ اخذ کر سکتے ہیں آپ کی بات سے کہ 1122 پہ ایک کال اگر مریض کرتا ہے تو ہاسپٹل سے زمینی رستہ طے کرتے ہوئے ایمبولینس کنارے سے پھر بحری رستہ طے کرتے ہوئے مریض ہاسپٹل اور پھر وہاں سے ڈائریکٹ پھر ہاسپٹل۔ بس یہ ایک ایسا سیملیس آپریشن ہے کہ آپ کال کریں کسی بھی جگہ پہ اور تقریباً 12 کلومیٹر 15 کلومیٹر شور سے اندر تک ہمارے پاس رینج ہے، اور اب انشاءاللہ یہ اور بھی بڑھ جائے گا۔ یہ ہم نیوی کے ساتھ رابطہ کر رہے ہیں، کوسٹ گارڈ کے ساتھ ہمارا لنک ہو رہا ہے، MSA کا ساتھ لنک ہو رہا ہے، تو اگر یہ آ گیا تو ان کے کمیونیکیشن نیٹ ورک سے بھی ہمیں میسج آ سکتا ہے، تو ہم پھر ہمارا رینج 300 کلومیٹر تک بڑھ جائے گا۔ لیکن ظاہر ہے ہماری جو چھوٹی بوٹس ہیں 300 کلومیٹر تک جا تو نہیں سکیں گی، لیکن ہمیں پتہ لگ جائے گا کہ کوئی پیشنٹ آ رہا ہے دور سے اور ہمارے پاس پہنچے گا تو وی شوڈ بی ریڈی۔ تو یہ ایک بہت اچھی سہولت ہے۔ تو 1122 ایک بالکل سادہ نمبر ہے، اس کے اوپر آپ کو ساری سہولیات مل جائیں گی۔ ایک اور میں آپ کے ذریعے 1123 ایمرجنسیز کے لیے، نان ایمرجنسی آپ گھر پہ بیٹھی ہوئی ہیں، آپ کے بچے کو بخار ہے، پیٹ میں درد ہے، آپ کو کوئی پرابلم ہو رہی ہے اور آپ سمجھتے ہیں کہ مجھے ایمرجنسی تو نہیں ہے لیکن مجھے ایڈوائس چاہیے، تو 1123 کال کریں، 24 گھنٹے ہمارا ڈاکٹر فری آف کاسٹ آپ کے لیے اویلیبل ہوگا 24 hours 7۔ اس کے بعد سیکنڈ وہ OPD ہے، وہ OPD آپ کو ایڈوائز کرے گا، آپ سے ویڈیو کال پہ بھی بات کر سکتا ہے، اگر ریکمینڈ کر دے گا، کوئی ڈاکٹر ریکمینڈ کر دیں گے، وہ ڈاکٹر ریکمینڈ کریں، کوئی دوائی ریکمینڈ کریں، کوئی آپ کو ٹریٹمنٹ ریکمینڈ کریں کہ جی آپ اس طرح کر لیں۔ سیکنڈ جو سب سے بڑا پرابلم آ رہا ہے وہ سائیکولوجیکل مینٹل ہیلتھ کا آ رہا ہے آج کل ہر جگہ پہ، اس کے لیے ہم نے 1123 پہ کلینکل سائیکالوجسٹ اور کلینکل سائیکٹرسٹ وہ بٹھائے ہوئے ہیں۔ کہیں پہ بھی کوئی آج کل ڈرگ ابیوز کا گھروں میں فیملیز کے ایشوز ہیں، میاں بیوی کے ایشوز ہیں، میاں اور بیوی لڑائی ہوئی ہے، میاں آفس چلے گئے، اب بیگم کس کے ساتھ بات کریں، ہاؤ ٹو ٹاک اینڈ ہاؤ ٹو وینٹ آؤٹ، ہاؤ ٹو ڈسکس۔ تو ہمارے پاس بہت ساری کالیں آتی ہیں جہاں پہ ٹیمپریچرز بہت ہائی ہوتے ہیں اور ہمارے لوگ سن کے اس کو کول ڈاؤن کر کے اس کو بھی۔ میں آپ کو بتاؤں کہ ان لاسٹ 10 months ہم نے 18 سوسائڈ کیسز ری الائن کیے ہیں ٹو دا نارمل لائف۔ 10 months، ان میں سے اوورسیز بھی ہیں، شارجہ سے ہے، کوئی کینیا سے ہے، لیکن یہ ایک سروس ہے۔ تیسرا فیملی کاؤنسلنگ کے لیے ہے کہ فیملی پلاننگ کے ایشوز کے اوپر کوئی بات کرنا چاہتا ہے تو وہ بھی ایک۔ سو 1123 از اے نان ایمرجنسی ہیلپ لائن جو آپ کو 24 گھنٹے، ابھی یہاں بیٹھے ہوئے میرے جانے کے بعد بھی جب بھی آپ کال کریں گے یو ول فائنڈ اے۔ کیا بات ہے، زبردست، بڑا زبردست کام ہو رہا ہے، ہوپ آن دا وے۔ اینڈ 1122 ساتھ ہی 1123 بھی نمبر ہے جس پہ دیگر مسائل جو ہیں اس حوالے سے بھی آپ کو ہیلپ ہو سکتی ہے۔ تھینک یو ویری مچ بریگیڈیئر صاحب، تھینک یو ویری مچ، لولی ہیونگ یو آن دا شو۔
थैंक यू सो मच। तो जनाब ये मुझे बड़ी आज इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन पता चली। 1123 पे आप नॉन एमरजेंसी कॉल्स कर सकते हैं अगर आप फिर फीलिंग स्ट्रेस्ड या कोई फैमिली प्लानिंग से रिलेटेड इश्यूज हैं या कोई आपको निजी मामला आता है, कोई लड़ाई झगड़े वाला फैमिली के आपस में, यू कैन कॉल 1123 एंड गेट थेरेपी। डॉक्टर से भी कुछ अगर रेकमेंड करवाना चाह रहे हैं वो चलें जी, हम आपका मूड सही करते हैं जी और हम आपको बताते हैं जनाब के मौसम कैसा है। और मौसम की बात करें तो जो बालाई इलाके हैं मुल्क के वहाँ पे ठीक ठाक ठंडी ठाठ सर्दी पड़ रही है, जबकि खैबर पख्तूनख्वा पंजाब में जब हम बात करते हैं तो जो वर्ड है ना खून जमा देने वाली सर्दी, वाकई ऐसे ही है। और कराची वालों को अलबत्ता अभी तक इंतज़ार है कि सर्दी कब आएगी, जो सर्दी यहाँ पे होती है वो कब आएगी, क्योंकि सुबह थोड़ी सी खुनकी है। अब जो कराची में रहते हैं ना, खुनकी का वर्ड उन्हें पता होगा कि ये क्या होती है। और रात में थोड़ी ठंड हो जाती है, दिन बिल्कुल ऐसा है जैसे कि गर्मियों जैसा। जब मैं कराची आया था ना तब मुझे इस तरह के अल्फाज पता थे, यख बस्ता हवाएं, सफ़ेद चादर ओढ़ ली, सर्दी जोबन पर आ गई। अब कराची आके मुझे सर्दी के मौसम के लिए ये अल्फाज याद हैं कि खुनकी, खुश्की, धूल। तो मतलब कराची का मौसम कुछ इस तरह से है, कुछ मिक्स्ड एंड कंफ्यूज्ड है। महकमा मौसमियात ने इस्लामाबाद में मौसम खुश्क और सुबह और रात को सर्द रहने के साथ साथ जीबी में मौसम सर्द और मतला जुज़वी अबर आलूद रहने की तवक्को भी जाहिर की है। और इसी तरह पेशावर में भी सर्दी के साथ मौसम खुश्क और सर्द रहेगा और इसी के साथ साथ लाहौर में मतला साफ और मौसम सर्द रहेगा। अच्छा जी, चलास की जरा बात कर लेते हैं। वहाँ पर जी खौफनाक लैंडस्लाइडिंग हुई जिसमें 6 गाड़ियाँ मलबे तले दब गई हैं। 2 गाड़ियाँ जो हैं वो दरिया में जा गिरी हैं, जबकि एनी शाहिदीन कहते हैं कि लैंडस्लाइडिंग अचानक पेश आई और मकामी लोगों ने अपनी मदद आपके तहत जी रेस्क्यू ऑपरेशन किया। उसके बाद रेस्क्यू टीमें पहुंची हैं। तो चलें जी ज़रा जान लेते हैं कि यहाँ पर क्या सूरत हाल है। हमारे साथ मौजूद है तर्जुमान गिलगित बल्तिस्तान हुकूमत फैजुल्लाह फ़िराक साहब। थैंक यू सो मच फ़िराक साहब ज्वाइन करने के लिए। ज़रा बताइएगा इस वक्त क्या सिचुएशन है रेस्क्यू ऑपरेशन की। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया। देखिए अफसोसनाक जो हादसा कल पेश आया है ये बड़ा हैरत अंगेज है। बुनियादी तौर पर कोई बारिश नहीं हुई है, कोई बर्फबारी नहीं हुई है, कोई क्लाउड नहीं था। ये जो लैंडस्लाइडिंग है ये बिल्कुल जिस तरह खुश्की की बात आप कर रहे हैं, खुश्क और सर्द माहौल के अंदर एक अजीब व गरीब किस्म की लैंडस्लाइडिंग हुई है, जिसके नतीजे में वहाँ पे चूंकि पहले से रोड ब्लॉक थी उसको वहाँ गुजार कर दी गई थी, बहाल कर दी गई थी। उसकी फौरी बाद ऊपर से लैंडस्लाइडिंग के नतीजे में 6 गाड़ियाँ उसके जद में आई है और 2 गाड़ियां दरिया बुर्द हुई है, 4 गाड़ियां उस मलबे तले दब गई है। और जो ही स्लाइडिंग ने ऊपर से ट्रेवल किया है उस वक्त लोगों ने भागना शुरू कर दिया है, गाड़ियों से उतरे हैं, ड्राइवर्स उतरे हैं, पैसेंजर्स उतरे हैं और एक बहुत बड़ा मुआवजा हुआ है जिसके नतीजे में गाड़ियां बिल्कुल 3 डब्बे बन चुके हैं, लेकिन इंसानी जान को नुकसान नहीं पहुंचा है। वज़ीर आला गिलगित बल्तिस्तान हाजी गुलबर खान साहब ने नोटिस लेते हुए सेक्रेटरी दाखिला, इंतजामिया, रेस्क्यू 1122 और मुतल्लिका तमाम इदारों को हिदायत की थी। मौके पर पहुंचे थे, अस्पतालों में इमरजेंसी भी लग चुकी थी और वहाँ पे रेस्क्यू का जो अमल है, गाड़ियों को निकालने का अमल जारी है। एक बात बताइएगा शॉर्टली एंड क्विकली, ये गाड़ियाँ सयाहों की थी या मकामी लोगों की थी? इसमें जो एक गाड़ी थी गालिबन ये सयाहों की थी, वो कहीं जा रहे थे। बाकी गिलगित बल्तिस्तान के मुकामी लोगों की थी जो यहाँ पे ट्रेवल कर रहे हैं रोज। और इस वक्त 4 गाड़ियां निकाली जा चुकी हैं, बिल्कुल नागुफ्तबे हालात में है और 2 गाड़ियां इस वक्त ज़ेर ज़मीन है। खुशकिस्मती से कोई जान नुकसान नहीं हुआ। बहुत शुक्रिया। थैंक यू सो मच फ़िराक साहब हमारे साथ थे और जी दुआ गो हैं कि जी रेस्क्यू ऑपरेशन जल्दी मुकम्मल हो जाए। इसी के साथ बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा, हमें दें इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़। पाकिस्तान जिंदाबाद।